نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا إلى قوله تعالى إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا زدنا ايمانا وهدى وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه امين يا رب العالمين سب سے پہلے تو میں اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اگرچہ میرا پورا ہفتہ لاہور سے باہر سفر میں گزرا ہے اور آج دوپہر ہی کو واپسی ہوئی ہے کراچی سے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے اس درس کا ناغہ نہیں ہوا. اگرچہ تکان بہت شدید تھی، 6 دن بڑے سخت گزرے، خاص طور پر کل کا دن 3 تقریریں ایک دن میں کی ہیں جس سے کہ کافی اثر ہے، گلے پر بھی آواز متاثر ہے، اس کا آپ کو اندازہ نماز میں بھی ہو گیا ہوگا. بہر اللہ سے دعا کر رہا ہوں کہ آج کے درس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم نے سورۃ الدہر کے پہلے رکوع کی تلاوت پچھلے ہفتے مکمل کر لی تھی، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ درس صرف 3 آیات کا ہو سکا. ان میں سے بھی ایک اہم مضمون تو وہ تھا کہ جو اس سے پہلے 2 دروس میں تفصیلاً زیر بحث آ چکا تھا، علم الجنین، ماڈرن امبریولوجی کے حوالے سے قرآن مجید نے جو اشارے کیے ہیں یا حوالے دیے ہیں ان کی صداقت اور ان کا مبنی بر حقیقت ہونا جس طرح مبرہن ہوا ہے، وہ قرآن مجید کی حقانیت کا ایک بہت اہم ثبوت ہے، جس کی طرف اشارہ خود قرآن پاک میں سورہ حامیم السجدہ کے آخر میں آیا ہے، سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. اس کے علاوہ جو 2 اہم مضمون پچھلی مرتبہ آیا وہ ہے ہدایت کے اعتبار سے اس کے درجے اور مراحل. میں چاہتا ہوں کہ پھر ذہن میں تازہ کر لے کہ ہدایت کا لفظ اگرچہ بہت عام ہے، لیکن یہ کہ انسان کے حوالے سے اس کے 3 لیول ہمارے سامنے رہنے چاہیے. نمبر 1 تو یہ کہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک جبلی ہدایت بھی عطا فرمائی. یہ جبلت، یہ ہر تمام حیوانات میں بھی ہے. حیوانوں کو اللہ نے یہ علم دیا ہے کہ کیا شے ان کے کھانے کی ہے، کیا شے ان کے کھانے کی نہیں ہے. کسی نے انہیں تعلیم نہیں دی ہے. شیر کو کسی نے یہ سکھایا نہیں ہے کہ اسے صرف گوشت کھانا ہے، گھاس نہیں کھانا. اور بکری کو کسی جگہ یہ تعلیم نہیں دی گئی کہ اسے گھاس پتے کھانے ہیں، گوشت نہیں کھانا. یہ جبلت میں ہے. اینیمل انسٹنکٹس، حیوانی جبلتیں، ظاہر بات ہے یہ جبلتیں انسان میں بھی ہیں اور حیوانوں سے قدرے اعلیٰ تر سطح پر ہیں. چنانچہ حیوانی جبلتوں میں پریزرویشن آف دی سیلف، بقائے ذات، یہ سب سے بنیادی جبلت ہے. اپنا تحفظ، بچاؤ، اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو برقرار رکھنے کی کوشش. اس کے بعد نمبر 2 انتہائی اہم اور قوی جبلت جو ہے انسان کی، وہ بقائے نوع ہے.
प्रिजर्वेशन ऑफ द स्पीशीज, नस्ल चलती रहे, इसी के लिए ये जिंसें हैं। फिर ये एक दूसरे की तरफ किस कदर शदीद एक को कशिश है कि जो रख दी गई है। ज़ुय्यिना लिन्नास हुब्बु शहवाति मिनन निसा, तमाम शहवात में से सबसे पहले जिसका जिक्र किया गया सूरह आले इमरान में, वह हुब्बु शहवाति मिनन निसा वल बनीना वल कनातीर अल मुकद्दरा, ये सब बाद में आ रहे हैं। ये दर हकीकत इसीलिए है बकाए नौ तसलसल जो है वो बरकरार रहे नस्ल का। इसी तरह हर्ड इंस्टिंक्ट है कि मिलजुल कर रहना, ये जिबिलतें हैं कि जो इंसान में है और ये इब्तदाई हिदायत है अल्लाह की। इसके बाद इंसान को अल्लाह ताला ने इल्म की तहसील के जराए दिए। दो जराए वो हैं कि जिन्हें हम कहेंगे उनका ताल्लुक भी उसके हैवानी वजूद से है, अगरचे यहां भी दूसरे हैवानात से उसकी सतह जो है बहुत आला और अरफा है। वो है इल्म बिल हवास और इल्म बिल अक्ल, ये दोनों चीजें हैवानात में भी मौजूद हैं। हवास के जरिए से मालूमात हासिल करना और फिर उनको जोड़कर उन्हें जमा तफरीक करके उनसे इस्तिंताज और इस्तिंबात करते हुए इस्तिदलाल करते हुए न मजीद हकीकतों तक इंसान का पहुंचना, चाहे वो साइंटिफिक मैदान में हो चाहे वो फलसफे के मैदान में हो, इसलिए कि फलसफा मंतिक की बुनियाद पर आगे चलता है और मंतिक की बुनियाद भी मुशाहदात पर है। हमारी मंतिक जो है उसका सारा जो है सुगरा कुबरा वो हमारे मुशाहदात पर मबनी। तो गोया कि ये इल्म बिल हवास इल्म बिल अक्ल ये जमा होकर एक तरफ साइंटिफिक नॉलेज और उसके नतीजे में फिर इक्तिशाफात ईजादात इसकी तरफ इंसान गया, दूसरी तरफ यह कि इंसान ने सितारों से भी आगे जो है कमंदे फेंकने की कोशिश की हकाइक को जानने की, मा वराउ तबीयात की हकाइक को जानने की कोशिश अक्ल से की, इसका नाम फलसफा है। ये तमाम चीजें भी दर हकीकत इंसान के हैवानी वजूद से मुताल्लिक है। तीसरी शय है असल के जिसको आज के दौर में नहीं समझा जा रहा और जो लोग के मानते हैं नबूवत को और वही को वो भी उसका सिर्फ एक हिस्सा जो है उसको मानते हैं, वो वही नबूवत है। अक्सर व बेशतर उसके साथ जो उससे कमतर उसके जो लोअर फॉर्म्स हैं उनका न शऊर है न इदराक है न इकरार है न एतराफ है, बल्कि अजीब अजीब बुलअजबियां जो हैं वो देखने में आएंगी कि उनसे एतराज करते हुए कन्नी कतराते हुए बाईपास करते हुए अच्छे अच्छे माकूल लोग जो हैं बड़ी ही तिफलाना और बचगाना बातें करते हैं। ये तीसरा है दर हकीकत जो हिदायत का दर्जा है। अब इसके लिए लफ्ज आप जिबिल्लत का इस्तेमाल नहीं करेंगे, फितरत का इस्तेमाल करें। इस फितरत का ताल्लुक इंसान के उस रूहानी वजूद से है, व नफख तो फी है मिन रूही, जिसका ताल्लुक ज़ात बारी तआला के साथ है। कैसा ताल्लुक है ये हम नहीं जानते, वो तो हम ये भी नहीं जानते कि हमारी जान का हमारे जिस्म से क्या ताल्लुक है, कुछ भी नहीं जानते, लेकिन यह कि ताल्लुक है ज़ात बारी तआला के साथ, रूह इंसानी का एक ताल्लुक है। इत्तेसाले बे तकय्युफ बे कयास, हस्त रब्बुन नास रा बा जाने नास। इत्तेसाल कहते हैं वसल, कॉन्टेक्ट है एक, कैसा कॉन्टेक्ट है तकय्युफ कैफ उसका हम नहीं जानते, कयास भी नहीं कर सकते, कोई एनोलॉजी कोई हम मिसाल दुनिया में अपने मादी दायरा इल्म से दे सकें यह भी मुमकिन नहीं। इत्तेसाल है इत्तेसाले बे तकय्युफ बे कयास, हस्त रब्बुन नास रा बा जाने नास। इस रूह इंसानी के अंदर जिसका मस्कन जिसका मस्कन कल्ब है, अल्लाह ताला की मोहब्बत भी है अल्लाह की मार्फत भी है। यह है वो हिदायत के जो अल्लाह ताला ने इंसान को देकर दुनिया में भेजा है। इन्ना हदैनाहु सबील, चुनाचे यहां तस्करा जो हुआ इन्ना खलकनल इंसान मिन नुतफतिन अमशाजिन, ये तो वही इल्म जनीन से मुताल्लिक मामला हुआ। नबतली है ये वो बात है कि जो इससे पहले सूरह मुल्क में आ चुकी, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, अब जब हमने इसे इम्तिहान में डाला तो फजअलनाहु समीअन बसीरा, हमने इसे ये हवास दिए उसके साथ उसको अक्ल अता फरमाई, इन हवास से जो डेटा फराहम होता है उसको प्रोसेस करे नतीजे निकाले आगे बढ़े। और फिर उसके बाद इन्ना हदैनाहु सबील, सीधे राह की हकीकत की हमने उसे रहनुमाई कर दी। अब यहां नोट कर लीजिए, शायद पिछली मर्तबा में हवाला नहीं दे सका, वो बड़ी मशहूर हदीस जो हिकमत कुरानी की बड़ी अहम असासात में से है,
کہ حضور نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او یمجسانہ او ینصرانہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، ہر بچہ نسل انسانی کا فطرت لے کر آتا ہے، فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ اور فطرت کیا ہے؟ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ تو فطرت اللہ ہے، ہر بچہ نسل انسانی کا اس پر آتا ہے۔ البتہ اس کے والدین، جس کو اب کہا جائے گا میکڈوگل کا نظریہ ہے نفسیات میں، کہ انسانی شخصیت در حقیقت نتیجہ ہے دو چیزوں کا، دو چیزیں ضرب کھاتی ہیں تو انسانی پرسنالٹی وجود میں آتی ہے۔ ہیومن پرسنالٹی از دی پروڈکٹ آف ہیریڈیٹری فیکٹرز انٹو انوائرمنٹل فیکٹرز، کچھ چیزیں اسے اپنے جین سے مل رہی ہیں والدین سے وراثت میں، کچھ چیزیں اس کی ماحول میں آ رہی ہیں، ان دونوں کے نتیجے میں انسان کی شخصیت بن جاتی ہے۔ تو یہاں یہ ذہن میں رکھیے کہ یہاں اس دوسری بات کی طرف اشارہ کیا حدیث میں، اب اباہو یحودانہ او یمجسانہ او ینصرانہ، یہ تو اس کے والدین ہیں جو اسے یہودی یا نصرانی یا مجوسی بنا لیتے، ورنہ تو بچہ مسلم پیدا ہوتا ہے اسلام پر، فطرت اسلام پر۔ وہ ہے ہدایت کے جو اللہ نے انسان کو دے کر دنیا میں بھیجا ہے۔ تو میں عرض کر چکا ہوں تفصیل سے کہ انا ہدیناہ السبیل کی جو تفسیر کی گئی بالعموم کی گئی ہے، اور ہمارے جو جدید اردو مفسرین ہیں وہ تو کسی اور طرف جاتے ہی نہیں، لکیر کی، وہ جس کو کہتے ہیں کہ لکیر پیٹتے رہنا، بس وہی وہاں ہو رہا ہے، نقل در نقل ہے، کہ اس سے مراد ہے دو راستے، نیکی کا راستہ، بدی کا راستہ، خیر کا راستہ اور شر کا راستہ، بھلائی کا راستہ، برائی کا راستہ، شکر کا راستہ، کفر کا راستہ، یہ ہم نے دونوں دکھا دیا۔ امام راضی نے، جیسا کہ میں نے عرض کیا، میرا ذہن بالکل اس کے برعکس کام کر رہا تھا، میں نے امام راضی کو دیکھا، انہوں نے بھی دونوں رائے دی ہیں۔ عام طور پر مفسرین نے چونکہ وہی بات کہی ہے اس کو بھی ذکر کر دیا، لیکن دوسری وہ میری بات جو ہے بڑے شاندار الفاظ میں، اسی لیے میں آج وہ تفسیر امام راضی کی لے کر آیا ہوں کہ وہ الفاظ بھی آپ کو سناؤں۔ اس میں یہ بات واضح کر دی کہ یہاں السبیل سے مراد ہے دی رائٹ پاتھ، صراط مستقیم، سوا السبیل۔ میں نے تو جب قرآن مجید میں، الحمدللہ کہ وہ کتاب ہمارے پاس ہے، المعجم المفرس بالفاظ القرآن الکریم، الفاظ کی فہرست ہمارے پاس اب موجود ہے، ہمارے اسلاف کو یہ سہولتیں حاصل نہیں تھی، وہ تو حفظ کرتے تھے بیچارے، اور حفظ کر کے بھی حفظ کا استحضار اس درجے ہو کہ انہیں معلوم رہے کہ ایک لفظ قرآن مجید میں کہاں کہاں آیا ہے۔ عام حافظوں کو یہ استحضار بھی نہیں ہوتا، لیکن ہمارے پاس اب ایسی ریفرنس بکس ہیں کہ معلوم ہے کہ یہ لفظ قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے، دو صفحے پڑھ لیجئے سبیل کا لفظ کتنی مرتبہ آیا آپ کو مل جائے گا۔ تو نوٹ کر لیجئے کہ الف لام کے ساتھ معرف باللام شکل میں یہ پورے قرآن میں کہیں بھی غلط راستے کے لیے نہیں آیا، کہیں بھی گمراہی کے لیے یہ لفظ نہیں۔ السبیل سے مراد دی پات، اب یہ تو سیدھی سی بات ہے، انگریزی میں بھی آپ اس کو سمجھیں گے، السبیل دی پات، دی وے، دی وے کے معنی کیا ہوں گے، دی رائٹ وے، دی رائٹ پات، الصراط المستقیم، سوا السبیل۔ باقی یہ کہ مرکب اضافی کی شکل کے اندر ضرور آیا ہے یہ، سبیل المجرمین، مجرموں کا راستہ، سبیل الطاغوت، طاغوت کا راستہ، سبیل المفسدین، مفسدوں کا راستہ، سبیل الغی، وہ کجی کا راستہ، سبیل الذین لا یعلمون، نہ واقفوں کا، نہ جاننے والوں کا راستہ، اس معنی میں تو آیا ہے، لیکن یہ اضافت کے ساتھ آیا ہے، بغیر کسی اضافت کے، صرف الف لام کے ساتھ معرف باللام ہو کر یہ صرف آیا ہے فار دی رائٹ پاتھ۔ اور اس کے لیے میں نے تو پچھلی مرتبہ نہیں گنوائی تھی آیات، تیزی سے میں آپ کو کوٹ بھی کر دیتا ہوں، سورہ نساء کی آیت نمبر 44 میں فرمایا، الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یشترون الضلالۃ ویریدون ان تضلوا السبیل، کیا دیکھتے نہیں ان لوگوں کو جنہیں کتاب دی گئی تھی، وہ گمراہی خرید رہے ہیں اور وہ یہ چاہتے کہ تمہیں بھی السبیل سے ہٹا دیں، یعنی صراط مستقیم سے، سیدھے راستے سے ہٹا دیں۔ سورہ رعد میں فرمایا، بل زین للذین کفروا مکرہم وصدوا عن السبیل، ان کافروں کے لیے ان کی چال اور ان کی تدبیریں مزین کر دی گئی ہیں اور وہ صراط مستقیم سے ہٹا دیے گئے، السبیل صراط مستقیم۔ سورۃ الفرقان میں فرمایا، انتم اضللتم عبادی ہؤلاء ام هم ضلوا السبیل، اللہ تعالی قیامت کے دن پوچھے گا جو بھی شیاطین جن و انس ہوں گے کہ تم نے میرے بندوں کو گمراہ کیا تھا،
या ये खुद ही असबील से भटक गए थे। वहां भी सिर्फ असबील यानी असबील सिरात मुस्तकीम। सूरत अल-अंकबूत में फरमाया वज़य्यन लहुम शैतान अमालहुम फसद्दहुम अनिस सबील, शैतान ने उनके लिए उनके आमाल बद जो है उन्हीं को मुजय्यन कर दिया, उन्हें रोक दिया, हटा दिया सीधे रास्ते से। सूरह ज़ुख़रुफ़ में फरमाया वइन्नहुम लयसुद्दूना अनिस सबील वयहसबून अन्नहुम यहतदून, वो अब सही रास्ते से सिरात मुस्तकीम से हट रहे हैं, रुक रहे हैं और समझ ये रहे हैं कि हम हिदायत पर हैं। इमाम राजी ने सिर्फ एक आयत कोट की थी, वो सूरह अहज़ाब की है आयत नंबर 67, वकालू रब्बना इन्ना अताना सादतना वकुबराना फादल्लूना सबीला। ये कहेंगे काफिर लोग, जहन्नमी लोग, फरियाद करेंगे परवरदिगार हमारी शामत के हमने अपने चौधरियों और सरदारों और अपने जो बड़े थे उनकी हमने पैरवी की, उनका कहना माना तो उन्होंने हमें सिरात मुस्तकीम से भटका दिया। असबीला। सूरह अहज़ाब ही की आयत नंबर 4 है वल्लाहु यकूलुल हक्का वहुवा यहदिस सबील, अल्लाह तो हक बात कहता है और सीधे रास्ते की हिदायत देता है। इसी तरह सूरह गाफिर में फरमाया वकज़ालिक ज़य्यना लिफिरौन सूउ अमलिही वसुद्दा अनिस सबील, इसी तरह फिरौन के लिए उसका बुरा अमल जो है वो मुजय्यन कर दिया गया और राह हक से रोक दिया गया। अब ये है 8 मिसालें मौजूद हैं, पूरे कुरान में कहीं मिसाल नहीं है कि किसी गलत रास्ते के लिए लफ्ज सबील आया। अकली तौर पर भी जान लीजिए कि दो रास्ते तो है ही बहुत गलत बात, इसलिए कि हक का रास्ता तो एक है, स्ट्रेट लाइन तो एक होगी, दो नुक्ते हैं, दो पॉइंट्स हैं, उनके दरमियान स्ट्रेट लाइन तो एक होगी, लेकिन टेढ़ी रास्ते वो तो बेशुमार होंगी। मिनहा जाइर, टेढ़े रास्ते, जैसे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा, ये बड़ी एक यूं समझिए कि नादिर मिसाल है हुजूर के तरीके तालीम की, कि आपने जमीन के ऊपर तिनके से लकीरें खींची, एक लकीर सीधी, वो सीधी ये तो है सवा सबील सिरात मुस्तकीम अस सबील, और फिर आड़ी तिरछी लकीरें जो उनको काटती हुई उस सीधे रास्ते को, कोई दाएं तरफ से आती है और सीधे खत को काटती हुई बाएं की तरफ चली गई, कोई बाएं से आ रही है उस सीधे को कटा करती हुई दाएं को चली गई। तो ये है वो रास्ते, गलत रास्ते, इधर उधर की पगडंडियां वो बेशुमार हैं। जैसे कि आपको मैंने कई मरतबा मुतवज्जे किया, कुरान मजीद में नूर हमेशा वाहिद आता है, जुल्मात हमेशा जो है वो जमा में आएगा, नूर एक वाहदत एक हकीकत वाहिदा है, जुल्मात जो है वो तारीकियों के शेड से। इसी तरीके से असबील तो वो एक ही है, कस्द उस सबील कहें सवा उस सबील कहें वो तो एक है, बाकी ये कि टेढ़े रास्ते तो बेशुमार हैं, उसमें अंदर तो आप एक की बात क्या करेंगे, वो तो बहुत से होंगे। अब यहां जो मैंने राय बयान की थी उसके लिए जो अल्फाज मैं कोट करना चाहता हूं बहुत ही उम्दा, पहली बात तो इमाम राजी ने वही फरमाई है कि जो अक्सर मुफस्सरीन बन गए हैं, लेकिन अब वो फरमाते वह यजूजो, ये भी जायज है और सही है, अन यकून अल मुरादो बिस्सबील हुवा सबीलुल हुदा, कि असबील से यहां मुरादो हिदायत का रास्ता, लिअन्नहा हिया तरीकतुल मारूफा अल मुस्तहिक्कतुल हादल इस्म अल इतलाक, इसलिए कि वही हिदायत का रास्ता जो है वही है दर हकीकत मारूफ रास्ता, जाना पहचाना रास्ता फितरत इंसानी का जो मारूफ रास्ता है, और वाहिद वही मुस्तहिक है इसका कि उसको कहा जाए इस्म जो है असबील का जो लफ्ज है इसके इस्म का इतलाक उस पर हो। फाम्मा सबीलु जलालत फइन्नमा हिया सबीलुम बिल इजाफते, जहां तक गुमराही के रास्ते का ताल्लुक है वो अगर रास्ता करार भी पाता है तो इजाफी तौर पर, वो तो इजाफत के तौर पर है, असबील जब कहा जाएगा मुतलकन तो वो तो सिरात मुस्तकीम ही होगा। ये उनकी राय है और इसी पर मुझे पूरा जज्म हासिल है। अब हमें आगे चलना है। इस सूरह मुबारका की सिर्फ ये 3 आयात हैं पहले रुकू की, हालांकि रुकू बहुत तवील है, 22 आयात पर मुश्तमिल है, जिनका ताल्लुक है कुरान के फिक्र और फलसफे और हिकमत से। दूसरा रुकू पूरा जो है फिर आएगा 9 आयात पर मुश्तमिल, वो फिर फिक्र और फलसफे और हिकमत के मौजूद हैं। ये जो आज हम 19 आयात पढ़ने चले हैं इनमें सिर्फ जन्नत और दोजख का जिक्र है, लेकिन इनका एक तो ये कि आपके इल्म में है कि ये जन्नत हो या दोजख हो, उसके अजाब की मुख्तलिफ सूरतें हों जहन्नम की या जो नेमतें हैं जन्नत की, उनका सही सही इदराक और शऊर इस वक्त हम दुनिया में नहीं कर सकते।
یہ ہمارے لیے انسین ورلڈ ہے، عالم الغیب ہے، عالم غیب. تو عالم غیب کے بارے میں صحیح تاثر اور صحیح تصور قائم کرنا ممکن نہیں. یہی وجہ ہے کہ سب کا اجماع ہے کہ یہ آیات متشابہات ہیں. بس ایک تاثر اسے دے دیجئے، ایک تصور ذہن میں قائم کر لیجئے، باقی زیادہ کھود کرید کا وہاں پہ فائدہ نہیں. متشابہات کے بارے میں اصول سورہ آل عمران کے شروع میں آ چکا ہے کہ ان کی کھود کرید میں تو وہ پڑھتے ہیں جو فتنے کے متلاشی ہوتے ہیں. اور میں حیران ہوں کہ اس کے بارے میں بہت سے مفسرین نے بہت اس کے بارے میں اس کے مفہوم کو معین کرنے میں اور کافی تکلیفیں بھی اٹھائی ہیں، مشقتیں بھی جھیلی ہیں، لیکن میرے نزدیک وہ ایک لاحاصل کام ہے. ان چیزوں کے بارے میں تو ہمیں چاہیے کہ اجمالی جو بات سامنے آ رہی ہے بس اس پر ایمان لیا ہے، اس کے بارے میں زیادہ کھود کرید، ان کا الفاظ کا مفہوم، اس کا پورا نقشہ کھینچنے کی کوشش، یہ سعی لاحاصل ہے میرے نزدیک. البتہ اصل بات سمجھ لیجئے، اور وہ ہے اب وہ نظم قرآن کے حوالے سے کہ سورہ قیامہ اور سورۃ الدہر کا جو یہ حصہ ہے اس میں جو نسبت زوجیت ہے، اس نسبت زوجیت کے لیے میں نے کل پچھلی مرتبہ الفاظ استعمال کیے تھے، ایک ریسیپروکل ریشو ہوتی ہے، ریسیپروکل نسبت، 10 اور 1/10، یہ ریسیپروکل ہے، ایک دوسرے کے عکس، اس کو ہم کہیں گے ترتیب عکسی. دوسری ہوتی ہے کمپلیمنٹری، دو چیزیں مل کر کسی شے کو مکمل کر رہی ہیں. تو قرآن مجید کی جن صورتوں میں یہ نسبت زوجیت ہوتی ہے اس میں آپ کو یہ دونوں چیزیں ملیں گی. چنانچہ آپ اس صورت میں اور سورہ قیامہ کے مضامین کے بارے میں جو چیزیں میرے غور و فکر کے نتیجے میں سامنے آئی ہیں بڑی حیران کن ہیں. اور میں حیران ہوں کہ جو لوگ نظم قرآن کے بہت بڑے جو ہے علم بردار بھی ہیں، لکھ لیے کہ ان چیزوں کی طرف کوئی اشارہ ان کے ہاں موجود نہیں. پہلی بات یہ نوٹ کیجئے کہ دونوں کا مضمون ہے انذار آخرت، لیکن سورہ قیامہ چونکہ ہم نے 4 نشستیں یا 3 نشستیں اس پر لگائی ہیں، ویسے بھی ہمارے منتخب نصاب کا ایک مستقل درس ہے، وہ اکثر حضرات کے ذہنوں میں ہوگا. ایک عجیب بات آپ نے دیکھی کہ پوری سورہ قیامہ میں نہ جنت کا ذکر نہ دوزخ کا ذکر، بلکہ ایمان بالمعاد کے جب میں اجزاء بیان کیا کرتا ہوں، آپ کو یاد ہوگا کہ ترتیب میں یوں کرتا ہوں، سب سے پہلے موت، موت ہے کہ جو معاد کا شاہدرہ ہے، پھر الساعة وہ قیامت، یہ تو قیامت صغرہ ہے ہر انسان کی موت، ایک وہ الساعة وہ ہلچل جب ہوگی اور پوری کائنات کے اندر یہ نظام درہم برہم ہو جائے گا، الساعة، پھر ہے بعث بعد الموت، اور القیامہ یوم یقوم الناس لرب العالمین، جبکہ میدان حشر میں لوگ کھڑے ہوں گے، فإذا هم ينظرون وہ دیکھتے ہوئے ہوں گے. اس کے بعد ہے حساب کتاب، جزا و سزا کے فیصلے، اور جنت و دوزخ. ان سب امور کو جمع کیجئے، یہ ایمان بالآخرہ ہے یا ایمان بالمعاد ہے. اب تقسیم دیکھیے، ریسیپروکل نسبت. سورہ قیامہ میں 3 چیزیں اس میں سے آ گئیں، 3 نقشے کھینچ دیے گئے، قیامت صغرہ یعنی موت، کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انہ الفراق والتفت الساق بالساق الی ربک یومئذ المساق. اس کے بعد اس الساعة کا نقشہ کھینچ دیا گیا، وہ پہلے ہے اس سے، لیکن میں وہ ترتیب اب اس حساب سے بیان کر رہا ہوں. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ كَلَّا لَا وَزَرُ إِلَىٰ رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمُسْتَقَرُ. نمبر 3 وہ یوم القیامہ، وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ نَاظِرَةٌ إِلَىٰ رَبِّهَا نَاظِرَةٌ وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ بَاسِرَةٌ تَظُنُّ أَن يُفْعَلَ بِهَا فَاقِرَةٌ. اس کے علاوہ نہ جنت کا ذکر نہ دوزخ کا ذکر. سورہ دہر میں نہ موت کا ذکر، نہ بعث بعد الموت کا ذکر، نہ الساعة کا ذکر، نہ قیامہ کا ذکر، سارا ذکر جنت اور دوزخ. اب وہ بات واضح ہوئی کس طرح ان دونوں نے مل کر گویا کہ ایک مضمون کی تقسیم ہو گئی، تصویر کا ایک حصہ ایک رخ ادھر آ گیا، تصویر کا دوسرا رخ دوسرا حصہ ادھر آ گیا. اور میں جب آج سوچ رہا تھا اس بات پر، جب یہ ایک دم اچانک میرے سامنے بات آئی ہے، انکشاف ہوا ہے، تو مجھے وہ خطبہ یاد آ گیا جو مجھے بہت ہی پسند ہے اور جس سے مجھے بڑی ذہنی مناسبت ہے اور قلبی انس ہے. جہاں تک ہماری حدیث کی کتابیں ہیں، جو معروف کتابیں ہیں، ان میں میرے علم کی حد تک وہ خطبہ موجود نہیں ہے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم،
مجھے وہ ملا نہج البلاغہ سے، اس میں خطبات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بنیادی طور پر جمع کیے گئے، لیکن شروع میں اور حضور کے خطبات بھی ہیں، ان میں یہ خطبہ ہے. بارہا میں نے تذکرہ کیا ہے میرا وہ کتابچہ دعوت اللہ، اس میں بڑا نمایاں طور پر ہے. اب اس میں دیکھیے آپ حضور نے جو تذکرہ کیا، واللہ لتموتن کما تنامون، یہ پہلی منزل ہے، خدا کی قسم تم سب پر موت وارد ہو کر رہے گی جیسے تم روزانہ رات کو سو جاتے. ثم لتبعثن کما تستيقظون، پھر تمہیں اٹھا لیا جائے گا جیسے کہ تم روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے. یہ دو جو ہے یہ تو حصے آگے سورہ قیامت. ثم لتحسبن بما تعملون، یہ ہے وہ میدان حشر، یہ بھی سورہ قیامت میں. ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا وانها لجنۃ ابدا او لنار ابدا، پھر تمہیں بدلہ مل کر رہے گا، بھلائی کا بھلا بدلہ، برائی کی بری سزا، اور وہ یا جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اور یا دوزخ ہے ہمیشہ ہمیشہ. اب ان پانچ جو جملوں میں بات آئی ہے ان میں سے تین جملوں کی بات جو ہے وہ سورہ قیامہ میں ہے اور دو جملوں کی بات جو ہے وہ سورۃ الدہر میں. پہلی بات تو یہ نوٹ کیجئے، ریسیپروکل یا ایک تقسیم ہے، کمپلیمنٹری، مضمون جو ہے دو حصوں میں بٹ گیا ہے. دوسرا ایک عجیب تقابل سامنے آتا ہے، سورہ قیامہ میں جو نقشے کھینچے گئے ہیں اشخاص کے وہ ہے تمرد، تکبر، جس کو آپ کہتے ہیں ایروگنس، ہاٹی قسم کا انسان، وہ ابو جہل ہو، اخنس ابن شریق ہو، عقبہ ابن ابی معیط ہو، نضر ابن حارث ہو، یہ خاص گروپ تھا حضور کے مخالفین اور معاندین میں سے جو بڑے متمرد اور سرکش حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اذا رسانی میں پیش پیش اور آپ کے ساتھ گستاخی کرنے والے، استہزاء کرنے والے، مذاق اڑانے والے. مخالفین میں اور بھی تھے لیکن یہ کہ ولید بن مغیرہ کا اس طرح کا مسئلہ نہیں تھا، بلکہ یہ کہ وہ بین بین رہ گیا، لٹکا رہ گیا، لا الہ الا اللہ ولا الہ الا، باقی یہ کہ اس نے وہ روش حضور کے ساتھ کبھی اختیار نہیں کی. عتبہ ابن ربیعہ نے وہ روش کبھی اختیار نہیں کی، چاہے وہ ایمان نہیں لائے لیکن یہ انداز اختیار نہیں کیا. اس اعتبار سے وہ جو ایک ہاٹی قسم کے لوگ اور بڑے متمرد اور سرکش، ان کا نقشہ کھینچا گیا. اب دیکھیے کیسے کیسے نقشے کھینچے گئے ہیں کہ یہ پوچھتا ہے، یسلو ایانا یوم القیامہ، پوچھتا ہے بڑا، اور یہ استہزاء کے نا، کب ہوگی وہ قیامت، بتاؤ تو صحیح ذرا، تم نے ہمارے کان کھا لیے کہہ کے کہ قیامت آئے گی، قیامت آئے گی، کب آئے گی یہ بتاؤ. یا جیسے فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمطى اولى لك فاولى ثم اولى لك فاولى. یہ نقشے ہے تمرد اور تکبر اور بہت ہی سرکشی اور بہت ہی غرور کے. اس کے بالکل برعکس اب آپ دیکھیں گے جب ہم یہ آیات پڑھیں گے، یہاں جو نقشہ آیا بڑی تفصیل سے، ایسے لوگ جو نرم دل ہیں، جو بہت ہی نیک طبیعت ہیں، نیک طبع، وہ لوگ جن میں تواضع ہے، جو کسی بھوکے کو کھانا کھلاتے ہیں تب بھی یہ کہتے ہیں ہمیں آپ سے کسی شکریہ کی ضرورت نہیں ہے، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، ہم تو صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا رب راضی ہو جائے، انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا. یہ تواضع بالکل برعکس ہے، وہی ریسی پروکل، وہ دس کی بجائے ایک بٹا دس، ان کا غرور دیکھ کر ہو گئے خاکسار ہم. یہاں پہ وہی چیز آپ کو نظر آئے گی کہ وہ تمرد سرکشی اور یہاں پر تواضع، یہ پوری تفصیل کے ساتھ آئی. تیسری بات، سورہ قیامہ میں پوری سورت پر انذار کا رنگ غالب ہے، دھمکی، وعید، انذار، ڈانٹ، زجر. اور آپ دیکھیں گے کہ سورہ دہر میں عجیب نسبت ہے، 19 آیات آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا ان میں کوئی زیادہ تفصیل میں جانے کی ہمیں ضرورت نہیں ہوگی، جنت کی نعمتیں ہیں، اصل حقیقت تو وہیں چل کر پتا چلے گا، جس کو بھی نصیب ہو گیا اس میں داخل ہونا، اللہ تعالی ہم سب کو داخل فرمائے. یہاں تو یہ ہے کہ ایک اجمالی تصور ہے جو ہمیں دے دیا گیا، اس میں زیادہ ہمیں بحث و تمہیز کی ضرورت نہیں. لیکن ایک عجیب بات نوٹ کرا رہا ہوں، 19 آیتوں میں سے جہنم کا ذکر صرف ایک آیت، 18 آیتیں اہل جنت کے تذکرے میں. یہ ہے وہ بات جو میں کہا کرتا ہوں کہ قرآن حکیم میں بعض صورتوں پر انذار کا رنگ جو ہے وہ غالب ہے، اور بعض پر تبشیر کا رنگ غالب ہے، بھلائی کا، نیکی کا، کیونکہ نقشہ بھی ان کا کھینچا گیا ہے جن میں تواضع، نیکی، طبعی طور پر نیکی کی طرف رجحان، بھلائی کی طرف جو ہے ان کا میلان تھا، اور تواضع
یہ ہے وہ چیز کہ جس کے نتیجے میں جنت کی نعمتیں ملیں گی، تو تبشیر کا رنگ غالب ہے جبکہ وہاں انذار کا رنگ غالب، ڈانٹ ڈپٹ زجر ملامت، یہ اللہ اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا. وہاں آپ دیکھیں گے صرف ایک جگہ پر تبشیر کا رنگ آیا ہے کہ اہل خیر جنت جب کھڑے ہوں گے میدان حشر میں، وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، بس باقی سارا معاملہ زجر کا، ملامت کا، توبیخ کا. اور یہاں آپ دیکھیں گے کہ صرف ایک آیت آئی ہے کہ جو اہل جہنم کے بارے میں، انا اعتدنا للکافرین سلاسلا واغلالا وسعیرا، اور اب جو بات شروع ہوگی، ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا، 18 آیتیں چلیں گی، ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا. تو ان تین اعتبارات سے اس کو اب آپ اپنے ذہن میں رکھیے، یہ نسبت زوجیت کی ایک نہایت اعلیٰ مثال ہے قرآن حکیم کی صورتوں میں. اب چلیے، جیسا کہ میں نے عرض کیا ایک آیت ہے، انا اعتدنا للکافرین سلاسلا واغلالا وسعیرا، ہم نے تیار کیے ہوئے ہیں، فراہم کرنا، تیار کرنا، پہلے سے جس کو کہا جاتا ہے کہ ساز و سامان کا بندوبست کر لینا، وہ ہے اعتدنا، ہم نے تیار کیا ہوا ہے. للکافرین، کافروں کے لیے، سلاسلا، یہ سلسلت ان کی جمع ہے سلاسل، زنجیریں، واغلالن، توق، وسعیرہ، اور بھڑکتی ہوئی آگ. جہنم کے لیے یہ تین چیزیں، وہ آئے گا، اب شاید پڑھ بھی آئے ہیں کہ ان کو پکڑو، خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعھا 70 ذراعا فاسلکوہ، 70 ہاتھ لمبی زنجیر کے اندر اس کو جکڑ دو، کس دو، اس کو باندھ دو. تو سلاسلا واغلالا وسعیرا، اب یہاں پہ لفظ سلاسل سے مجھے فیض کا شعر یاد آیا ہے، بڑا پیارا شعر ہے اس کا. اس نے اپنی قید خانے کی کوٹھڑی، کال کوٹھڑی کا نقشہ کھینچا ہے کہ جس میں صرف کہیں ایک روزن ہے، ایک صرف کہیں سوراخ ہے، جس سے جب صبح ہوتی ہے، سورج نکلتا ہے، تو وہ کوئی کرن آ جاتی ہے، تو وہ چراغ گویا کہ روشن ہو جاتا ہے، اس سے زنجیریں چمک جاتی ہیں. چمک اٹھے ہیں سلاسل تو ہم نے جانا ہے. اب وطن سے خطاب ہے کہ اب سحر تیرے رخ پر بکھر گئی ہوگی، اور بجھا جو روزن زندہ تو دل یہ سمجھا ہے کہ تیری مانگ ستاروں سے بھر گئی ہوگی. تشبیہ کا کمال ہے، اس میں کوئی شک نہیں. وہ لفظ سلاسل ہے، انا اعتدنا للکافرین سلاسل واغلالا وسعیرا، زنجیریں ہیں، اور ساتھ 70 ہاتھ لمبی زنجیریں، اور ان کے طوق ہیں جو گلے کے اندر پڑے ہوئے ہوں گے. وسعیرا، اور بڑھتی ہوئی آگ. اب یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے، اب وہ متواضعین، ابرار، نیکوکار، بھلے لوگ، اچھے لوگ. ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجھا کافورا، ابرار جمع ہے بر کی، بر اور بر یہ مادہ ایک ہی ہے. بر نیکی کو کہتے ہیں، بھلائی، خیر. اس میں مولانا اصلاحی صاحب نے خاص طور پر وفاداری اور ایفائے عہد کا مفہوم جو ہے بیان کیا ہے کہ اس میں خاص طور پر شامل ہے. میرا اندازہ یہ ہے کہ اس کی بجائے اس کا جو اصل مادہ ہے بر، بحر کے مقابلے میں بر آتا ہے. سمندر میں جب انسان ہوتا تھا، اور آج بھی چاہے کتنے بڑے بڑے جہاز ہوں، بہرحال جہاز ہچکولے لیتا ہے، طبیعت جو ہے اس میں ایک بے چینی سی رہتی ہے، یو آر ویری انشور، وہ انسرٹن سا ایک ماحول جو ہے وہ رہتا ہے. جیسے ہی خشکی پر پاؤں رکھا، کیونکہ فرم ہے زمین اب نیچے، تو ایک اطمینان کی سی کیفیت پیدا ہوتی. یہ اطمینان قلب جو ہے در حقیقت بر کا اصل جو خلاصہ ہے، حاصل ہے، اس میں جس شے کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے وہ دل کا سکون اور اطمینان. نیکیوں سے انسان کو اس کے قلبی سکون حاصل ہوتا ہے، ایک باطنی راحت کا احساس ہوتا ہے. چنانچہ وہ آیا ہے بر کے درس کے ضمن میں، بہت سے حضرات کے علم میں ہوگا، 10ویں جماعت میں جو ایک نظم پڑھی تھی چیریٹیز، میں اس کا حوالہ دیا کرتا ہوں، خیرات، چیریٹیز، اچھے کام. چیریٹیز دیٹ سود اینڈ ہیل اینڈ بلیس آر اسکیٹرڈ اوور دی فیٹ آف مین لائک فلاورز. اب یہ جو ہے کہ نیکیاں انسان کے قدموں میں پھول، پھولوں کی طرح، جو چاہے پھول کھلے ہیں گلشن گلشن، لیکن اپنا اپنا دامن، جو چاہے اپنے دامن بھر لے، لیکن
charities that soothe and heal and bless. اس بھلائی نیکی خیرات کسی کے ساتھ کسی کی تکلیف کو رفع کرنا, اس سے نہ صرف یہ کہ اس کے زخم مندمل ہوتے ہیں, آپ کو اپنے دل کے اندر بھی ٹھنڈک محسوس ہوگی, آپ کو راحت محسوس ہوگی. اگر کسی وقت ایک ہی روٹی ہو آپ کے پاس اور آپ اس کو شیئر کریں کسی دوسرے بھوکے کے ساتھ, تو واقعہ ہے کہ پوری روٹی کھا کر جو ایک انسان کو ایک یوں سمجھیے کہ مادی جو اس کو کچھ حاصل ہوگا سہارا, اس سے کئی لاکھ گنا قیمتی وہ شے ہے کہ وہ آدھی روٹی کسی کو دے کر جو ٹھنڈک اور جو خوشی محسوس ہوگی, روح انسانی جو ہے مجھ میں آتی ہے. یہ ہے وہ چیز کہ پھر اللہ تعالیٰ بھی فرشتوں کے سامنے پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ ہمارے بندے ہیں, تم نے کہا تھا کہ یہ صرف خوریزی کرے گا اور یسفک الدماء, لیکن یہ کہ تم نے دیکھا کہ میرے بندے وہ بھی ہیں کہ جو بھوک میں, چاہے وہ خود جو ہے فاقے کی حالت میں ہو, پھر بھی وہ کوئی حیوان جو ہے شیئر کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. یہ صرف انسان میں, اس لیے کہ انسان میں صرف جبلت نہیں ہے, فطرت بھی ہے. انسان صرف عالم مادی کی مخلوق نہیں ہے, وہ روحانی عالم سے بھی اس کا ایک تعلق ہے. تو ابرار اصل میں وہ ہیں کہ جن کے اندر وہ نیکی خیر بھلائی دل کے اندر جو ہے وہ ایک جذبہ دوسروں کی تکلیفوں کو بانٹنے کا ایک مادہ موجود ہو. ان الابرار یشربون من کاس, ظاہر بات ہے کہ اس کے اندر وہ چیز بھی خود شامل ہوگی کہ وہ عہد کیا ہے تو ایفائے عہد ہو, اور ویسے یہ کہ پورا دین جو ہے لفظ عہد کے اندر بھی آ جاتا ہے. ہمارا ایک عہد ہے جو اللہ سے ہم نے کیا تھا, وہ روح کا عہد ہے. الستو بربکم قالوا بلا, اس وقت ہم اس جسد کے ساتھ نہیں تھے, ہم نے عہد کیا تھا. ہماری فطرت یہ, ہماری روح یہ عہد کر کے آئی. ایک عہد ہم وہ ہے جو اب ہم ایمان لاتے ہیں تو عہد کرتے ہیں, یہ میثاق ہے, یہ بھی اللہ کے ساتھ ایک معاہدہ ہے. تو بندوں کے ساتھ بھی جو معاہدے ہیں ہمارے, چاہے وہ لکھے ہوئے ہوں چاہے نہ لکھے ہوئے ہوں, چاہے وہ باقاعدہ واضح طور پر معاہدہ کیا گیا ہو, چاہے یہ کہ امپلائیڈ ہو. اب اولاد اور والدین کے مابین کو لکھا ہوا معاہدہ نہیں ہوتا, لیکن یہ کہ ایک معاہدہ تو ہے کہ والدین اپنے آپ کو انویسٹ کرتے ہیں اولاد پر. اب اس کا بدل ہے کہ جو انہیں دینا چاہیے کہ ان کے بڑھاپے میں وہ ان کا سہارا بنے, یہ ایک امپلائیڈ ہے چاہے یہ کہیں لکھا ہوا موجود نہ ہو. بہرحال یہ عہد کے لفظ میں بھی وہ ساری چیزیں ہیں, لیکن لفظ بر جو ہے وہ اپنی اصل حقیقت کے اعتبار سے بر و بحر. قرآن مجید میں بار بار یہ تمثیل آئی ہے, جب تم سمندر میں ہوتے ہو ہمیں پکارتے ہو چیختے ہو چلاتے ہو, کوئی موج آ جاتی ہے, پھر تم مخلصین لہ الدین اللہ ہی کے ساتھ اپنا عہد اور اسی کے ساتھ جو ہے سارا قول و قرار تازہ کرتے ہوئے دعائیں کرتے ہو. فلما نجیناکم من البر, یا انجاکم من البر, جب ہم تمہیں نجات دے دیتے ہیں خشکی پر, بس پھر سب کچھ بھول جاتے ہو, اس لیے کہ اب پاؤں زمین پر جم گئے, اب اطمینان تمہیں حاصل ہو گیا, وہ خدشے اور خطرات جو تھے اور جو ہال اٹھ رہے تھے دل میں وہ ختم ہو گئے, لہذا بھول گئے کہ ہم سے کیا عہد کیا تھا, کیسے ہمیں پکارا تھا, کیسے گڑ گڑا کر دعائیں کی تھی. تو اصل میں یہ لفظ بر اور اسی سے یہ بر اور بر پھر اس سے بنا ہے. تو ان الابرار یشربون من کاس, وہ پیئیں گے ایک ایسے پیالے سے, اور پیالہ کاس جو ہے جام کہیں اسے, ساغر کہیں پیالہ کہیں, اب جو کہیں, وہ تو جب وہاں آئے گا تو معلوم ہوگا کیسا کاس ہوگا وہ. اور اس میں کان, اچھا مراد یہاں پہ کیا ہے, پیالے کو کوئی نہیں پیتا, پیالے سے مراد ہے وہ مشروب جو اس میں ہے. میں جان بوجھ کر لفظ شراب استعمال نہیں کر رہا, مشروب کہیے نا, پینے کی شے ہے, اس کے لیے لفظ شراب بھی ہے, لیکن شراب بھی عربی زبان میں تو اصلاً کہتے ہیں پینے کی شے کو. اب یہ کہ ایک شراب وہ ہے کہ جو معروف ہے, اس کا بھی قرآن مجید میں خمر کا لفظ بھی آیا ہے کہ شراب سے جو سرور پیدا ہوتا ہے انسان میں, تو اللہ تعالیٰ جو مشروب دے گا جنت میں اس سے سرور آئے گا, لیکن وہ سرور ایسا ہوگا کہ لا غول فیہا, کہ نہ اس سے کہ کوئی جو ہے سر کو چکر آئیں گے, نہ وہ بہکیں گے, نہ بکواس کریں گے. دنیا کی شراب جو ہے وہ تو ان تمام چیزوں کے ساتھ ہے, وہ ہوگی تو شراب, سرور اس کے اندر ہوگا, لیکن یہ کہ ان تمام جو اس کے اثرات بد ہیں وہ ان سے بالکل پاک اور صاف ہوگی. پیئیں گے ایک ایسے پیالے سے, کان مزاجھا کافورا, جس میں ملونی ہوگی, مزاج امتزاج ملا دینا, کیونکہ عام طور پر شراب کو پیتے ہوئے کوئی چیز اس میں شامل کرنا, مختلف اس کے اندر فلیورز پیدا کرنا, یہ بھی اب میں تو چونکہ اس کوچے کا مسافر نہیں, مجھے معلوم نہیں, لہذا یہ باتیں سنی سنائی جو میں نے تفسیروں میں پڑھی ہیں وہی صرف دہرا رہا ہوں. کافور کا ہوگا, اب اس پر بڑی بحث کی گئی, اب کافور تو کوئی اچھی شے نہیں ہوتی, اس کا ذائقہ جو ہے وہ تلخ ہوتا ہے,
تو اب وہ مفسرین نے بحث کی ہے کہ کافور والی ٹھنڈک تو ہوگی لیکن تلخی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ اب وہ کافور کون سا کافور ہوگا؟ جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ جنت کی نعمتوں کے بارے میں قرآن مجید حدیث میں جو ایک لفظ آیا ہے، ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر علی قلب بشر، وہ تو وہ نعمتیں ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی کے دل کے اوپر ان کا کوئی احساس وارد ہوا. بہرحال شکلیں ہوں گی، متشابہ تو ہوں گی وہ دنیا کی نعمتوں سے، لیکن اپنی حقیقت اور ماہیت کے اعتبار سے بالکل مختلف چیزیں ہوں گی. کان مزاجھا کافورا، اس میں ملونی ہوگی کافور کی. عین یشرب بہا عباد اللہ یفجرونہا تفجیرا، اور یہ کافور کیا ہے؟ یہ ایک چشمہ ہے. عینن جو ہے یہاں پر یہ بدل کے طور پر آیا ہے، کافور کا بدل، یہ ایک چشمہ ہے. یشرب بہا، بہا میں جو با ہے، اب عام لوگوں نے تو لیا ہے اس کو با جو ہے کسی معیت کسی شے کے ساتھ ہونے کا، یعنی یہ کہ وہ اس چشمے کا پانی ملا ملا کر شراب میں پئیں گے، وہ جو شراب طہور جو بھی ہوگی جنت میں ملے گی، اسے ڈائلیوٹ کریں شاید یا جو بھی ان کے پیش نظر ہو. لیکن مولانا اصلاحی صاحب نے ایک بات کہی ہے وہ بڑی اچھی ہے، دل کو لگی ہے، کہ یہاں جو با ہے بہا میں، یہ با ظرفیت کا ہے. یعنی جیسے کہ عام دنیا میں بھی ایک نقشہ ہے کہ ندی کنارے بیٹھ کر، وہ ایک خاص سہانا منظر ہوتا ہے، وہاں بیٹھ کر جو ہے محفل ناؤ نوش جو ہے وہ وہاں پر منعقد ہو، تو یہ چشمہ ہے جنت کا، عین یشرب بہا عبا، اس کے کناروں پر بیٹھ کر وہاں پر یہ ان کی محفلیں جو ہیں ناؤ نوش اسے کہیے وہ منعقد ہوگی. یفجرونہا تفجیرا، اللہ کے بندے، عباد اللہ، اللہ کے نیک بندے، یفجرونہا تفجیرا، وہ فجر کہتے ہیں پھاڑ لینا، شاخ نکال لینا، پھاڑنا اصل مفہوم ہے اس کا، جب کوئی ندی دو حصوں میں بٹ گئی تو پھٹ گئی، ایک شاخ ادھر گئی ایک ادھر گئی، تو وہ اس کو کی شاخیں نکال لیں گے بآسانی جیسے چاہیں گے، کوئی کسیاں اور کدال لے کر جو ہے اس کی خاص نالی اپنے قصر میں لانے کی ضرورت نہیں ہوگی، اشارے کی بات ہوگی اور اس چشمے کی ایک جو شاخ ہے وہ ان کی اپنی جنت کے اندر بھی آ جائے گی. یفجرونہا تفجیرا، وہ اس کی شاخیں نکال لیں گے بآسانی جیسے چاہیں گے. اب یہاں آئی ہے بات، ان لوگوں کا اب کردار کیا تھا؟ یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شره مستطیرا، وہ پورا کرتے تھے نذر کو اور ڈرتے رہتے تھے اس دن سے کہ جس کا شر، جس کی برائی، جس کی سختی مستطیر ہوگی، پھیل جانے والی ہوگی، گمبھیر ہوگی، ہماگیر ہوگی. یہ ان کی ایک کیفیت ہے باطنی، خوف، اللہ تعالیٰ کے محاسبے کا خوف، قیامت کے دن کا خوف، وہ خوف جس کے بارے میں ہمیں ملتا ہے کہ حضرت ابو بکر فرمایا کرتے تھے، کاش کہ میں گھاس کا ایک تنکا ہوتا جو جلا دیا جاتا ہے اور پھر اس کا وجود نہیں ہوتا، اس کا کوئی محاسبہ نہیں ہوگا، کاش کہ میں درختوں پہ چہچہاتی ہوئی چڑیا ہوتا جس سے کوئی حساب کتاب نہیں ہوتا. یہ جو خوف ہے اس دن کا، یہ جو ہے بڑے سے بڑے انسان کے دل سے نہیں نکلنا چاہیے. اگر ابو بکر صدیق کے دل سے نہیں نکلا تو تاب دیگران چہ رسد، کس کو وہ مقام حاصل ہوگا کہ وہ اس دن کا خوف جو ہے، یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. سورہ نور میں وہ جو رکوع آیا ہے آیات نور والا، اس میں کتنی مدح کی گئی ہے، کتنی ان کی تعریفیں بیان کی گئی ہیں، لیکن اس کے بعد بھی یخافون یوما، وہ ڈرتے رہتے ہیں، تتقلب فیہ القلوب والابصار، جس دن کے نگاہیں الٹ جائیں گی، دل پلٹ جائیں گے، ہول سے دل جو ہے الٹ جائیں گے، اس کا خوف جو ہے وہ رہنا چاہیے. تو فرمایا وہ ڈرتے رہتے تھے، یخافون یوما کان شره مستطیرا، اس کی جو سختی ہے وہ تو وہ لوگ بچائے لیے جائیں گے جو اللہ کے خاص بندے ہوں گے، وہ بچا لیے جائیں گے. جیسے کہ بعض احادیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں خاص اپنے عرش کے سائے تلے جو ہے وہ جگہ دے گا، جیسے ہم پڑھائے ہیں کہ وہ تو دیدار خداوندی کی لذت سے بہراور ہو رہے ہوں گے، ان کے چہروں پر تو نظرتم و سرورا، وہ جو ناظرتن ہم نے دیکھا ابھی، وجوہ یومئذ ناظرتن الی ربہا ناظرہ، اور تعرف فی وجوہم من نظرت النعیم، نعمتوں میں جیسے کہ نعمتوں میں پلے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، ان کے چہرے پھول جیسے ہوتے ہیں، کھلے ہوئے ہوتے ہیں، شاداب ہوتے ہیں، تر و تازہ ہوتے ہیں، ایسے ہوں گے. لیکن یہ کہ وہ لوگ کتنے ہوں گے، نوع انسانی میں سے ایسے لوگوں کی تعداد تو آٹے میں نمک کے برابر ہوگی. اکثر و بیشتر نوع انسانی جو ہے وہ تو جیسا کہ قرآن مجید کہتا ہے، ان تو اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ،
وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، یعنی ایک تو وہ لوگ ہیں جو اللہ کو مانتے ہی نہیں، جو مانتے بھی ہیں تو ان کی اکثریت وہ ہے جو کسی نہ کسی نوع کے شرک میں ملوث ہو کر مانتی ہے. خالص توحید کے ساتھ اللہ کو ماننا کس کس کو نصیب ہوتا ہے، کتنے لوگ ہوں گے؟ تو اکثر و بیشتر کا حال تو وہی ہوگا. تو فرمایا وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا، کوئی ڈر نہیں ہے، کسی شر، کسی برائی، کسی سختی، کسی صعوبت جو ہے وہ دنیا میں جو کردار میں جو کرا کر وہ فرمایا یوفون بالنذر. یہ لفظ جو ہے ذرا وضاحت طلب ہے، اس لیے کہ نذر کی مولانا مودودی نے تو اتنی تفصیل سے انسائیکلوپیڈیا لکھ دیا ہے تفہیم القرآن میں، عجیب انداز ہے تفہیم القرآن کا. مولانا مودودی نے شروع میں بہت مختصر لکھی، پہلی جلد میں 7.5 پارے آ گئے، اس لیے کہ فقہی معاملات اور اس قسم کی تفصیلات میں وہ نہیں جاتے تھے. لیکن آخری جلدوں میں تو وہ نظر کے اوپر ہی انہوں نے 7-8 صفحے جو ہیں وہ لکھ دیے ہیں، وہ سارا انسائیکلوپیڈیا جمع کر دیا ہے، نظر کی کتنی قسمیں ہیں، کیا ہے کام ہے. تو نظر کی دو قسمیں موٹی موٹی ہیں، اس کو سمجھ لیجئے. نظر تبرر، نیکی کی نظر ماننا، بر، بھلائی، بھلائی کا کوئی کام کرنا، اس کی بھی دو قسمیں ابھی وہ میں آپ سے عرض کروں گا. ایک ہے نظر اللجاج، ایک آدمی قسم کھا بیٹھتا ہے کہ میں یہ کام اب نہیں کروں گا، کوئی اچھے کام کو اپنے اوپر حرام کر لیتا ہے. جیسے حضرت ابوبکر صدیق بھی غصے میں آ کر قسم کھا بیٹھے تھے کہ میں فلاں کے ساتھ اب بھلائی نہیں کروں گا، اس لیے کہ وہ آپ کے اگرچہ عزیز تھے، رشتہ دار تھے، مستح، لیکن وہ بھی حضرت عائشہ پر جب تہمت لگی ہے تو اس میں وہ بھی شامل ہو گئے تھے، اس فتنے میں ملوث ہو گئے تھے. تو طبع انسانی ہے، طبع بشری ہے، آپ کو جو ملال اور غصہ تھا کہ یہ میرا پروردہ اور میں اس کے ساتھ کتنا حسن سلوک کرتا رہا اور یہ شخص شامل ہو گیا میری بیٹی پر تہمت لگانے، لیکن اس کے بعد سورہ نور میں وہ آیت اتری ہے کہ لا یاتل اول الفضل منکم، جو فضل والے ہیں جنہیں ہم نے نوازا ہوا ہے وہ ایسی قسمیں نہ کھائیں. کیا وہ یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی معاف کرے؟ تو حضرت ابو بکر نے فوراً آیت پر پڑھا، اللہ، اے اللہ میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے معاف کرے، اور وہ جو بھی قسم تھی یا جو بھی آپ نے کہا تھا کہ اس سے میں اب بھلائی نہیں کروں گا اس سے واپس ہوں. تو ایک ہے کہ کسی کوئی انسان کسی اچھے کام سے رکنے کی قسم کھا بیٹھے، وہ تو نظر لجاج ہے، اس کا تو یہاں پہ سرے سے کوئی تذکرہ ہے ہی نہیں، خامخواہ اس پر بھی کئی صفحے وہاں لکھ دیے گئے، وہ تو جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ انسائیکلوپیڈیا ہے نظر کے موضوع پر. البتہ نظر تبرر دو قسم کی ہے، ایک نظر یہ ہوتی ہے، نظر کے اصل لفظی معنی عہد، عہد کر لینا. ایک شخص عہد کرتا ہے میں یہ کام کروں گا، یہ خیر کروں گا، یہ بھلائی کروں گا، اتنے نفل روزانہ پڑھا کروں گا، ہفتے میں اتنے روزے نفلی رکھا کروں گا. اب اس میں کوئی اور شرط ورت نہیں ہے، یہ بہت عمدہ نظر ہے، یہ تو بھلائی کے کام کے لیے ہے، اس کو بھی پورا کرنا بہت ضروری ہے. اس کو جب انسان اگر پورا نہیں کرے گا تو گویا کہ وہ اپنے ساتھ خیانت کر رہا ہے. یہ بالکل وہ الفاظ ہیں کہ جو سورہ بقرہ میں آئے ہیں، علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، اللہ کے علم میں ہے کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے. ظاہر بات ہے کہ انسان کے اندر ایک قوت ارادی ہے جو اللہ نے اسے دی ہے، وہ قوت ارادی پھر ضعیف ہو جاتی ہے. آپ نے ایک ارادہ کیا اور پھر اس ارادے کے اوپر آپ کاربند نہیں رہ سکے، تو گویا کہ آپ کی قوت ارادی جو ہے وہ کمزور ہوئی، اب یہ اور کمزور ہو جائے گی. تو جب آپ نے کسی خیر کا ارادہ کیا ہو، کسی نیک کام کا ایک عہد کر لیا ہو، اب اس کو پورا کرنا چاہیے. یہ ایفاء عہد، یہ در حقیقت تربیت ہے آپ کی قوت ارادی کی، اس کے اندر طاقت پیدا ہوگی، وہ بڑے سے بڑے کام جو ہے اس کے لیے اپنے اندر استعداد پیدا کرے گی. ایک نظر تبرر کے اندر یہ بھی ہوتا ہے، یہ کچھ شرطیا سی بات ہوتی ہے، اگر میرا یہ کام ہو جائے تو میں اتنے مسکینوں کو کھانا کھلاؤں گا، اور اگر میرا اتنا کام ہو جائے تو میں یہ کام کر دوں گا، صدقہ کروں گا، خیرات کروں گا. اس کا بھی پورا کرنا لازم ہے. اس کے ضمن میں متعدد احادیث ہیں جو مولانا مودودی نے کوٹ کی ہیں، میں نے نوٹ نہیں کیے یہاں پر، آپ حضرات رجوع کر لیجئے گا، اور اس میں وہ بالکل میرے ذہن کے مطابق بات ہے کہ حضور نے فرمایا ہے کہ وہ تو جو کچھ اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے وہ تو پوری ہو کر رہتی ہے، البتہ ایسی نظروں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کسی بخیل کے مال میں سے غریبوں کے لیے کچھ نکلوا لیتا ہے. یہ چیز در حقیقت بہت ہی یوں سمجھیے کہ مہاجنی قسم کی ذہنیت ہے، اللہ یہ کام کر دے تو میں یہ کروں گا، میری فلاں ضرورت پوری ہو جائے تو میں مسکینوں کو کھانا کھلاؤں گا. یہ کوئی اچھی ذہنیت نہیں ہے، گھٹیا ذہنیت ہے. اللہ کے ساتھ یہ کیا معاملہ کرتے ہو؟
اللہ کے ساتھ تو اگر کوئی خیر کا کام کرنا ہے تو اپنے طور پر کرو، بھلا کام کرو، اور ویسے مانگو اس سے. اس نے کب کہا ہے کہ میں مجھ سے مانگنا جو ہے یہ کوئی برا کام ہے یا کوئی میرا دروازہ بند ہے؟ بلکہ وہاں تو یہ ہے کہ اللہ سے نہ مانگا جائے تو وہ ناراض ہوتا ہے، اور انسانوں سے مانگا جائے تو ان کے اوپر ان کی طبیعت پر گرانی محسوس ہوتی ہے، کیوں مجھ سے مانگا؟ اچھے سے اچھے آدمی پر بھی ایک دفعہ ضرور انقباض آتا ہے کہ خام خواہ اس نے مجھے امتحان میں ڈال دیا یہ سوال کر کے، یہ دستے سوال میرے سامنے دراز کر کے. لیکن اللہ تعالیٰ سے اگر نہ مانگا جائے تو اللہ ناراض ہوتے ہیں، تو مانگو ان سے. اب یہ خام خواہ جو ہے وہ اس میں، معاذ اللہ میں یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کو بھی رشوت دینے کی کوشش جو ہے یہ بڑی گھٹیا ذہنیت ہے. اور مجھے بالکل اس کی جو ہے ان احادیث کے اندر توثیق ملی ہے کہ جو مولانا مودودی نے کوٹ کی ہیں، کہ یہ بھی صرف اللہ تعالیٰ درحقیقت اس ذریعے سے بخیل کے مال میں سے کچھ غریبوں کے لیے نکلوا لیتا ہے. اچھا، اس میں کچھ اور بھی آگے لوگ ہیں، وہ نظر بھی مانیں گے تو نفلوں کی مانیں گے، وہ غریب کا کام پھر بھی نہیں ہوگا. وہ اتنی نفلیں پڑھ لوں گا اور اتنے روزے رکھ دوں گا، اس میں جو ہے اور یہ کہ کسی بھلائی کے کام کا نہیں. یہ چیزیں درحقیقت کسی دور میں جبکہ پوری شریعت نہیں آئی تھی، حقوق العباد معین نہیں تھے، سارا ہمارے سامنے نظام نہیں تھا، تو دینی جو مزاج ہے اس کے اندر نظر کی بڑی اہمیت تھی. ہمارے دین میں اب نظر کی وہ اہمیت رہی نہیں ہے. تاہم جو بھی نظر انسان مان لے، چاہے وہ مشروط ہے، خیر کے کام جو ہے اس کا ایک عہد کیا، ارادہ کیا ہے، یہ بھی ایک عہد ہے، ان العہد کان مسئولا، اپنا اس عہد کو پورا کرو ورنہ تمہاری اپنی قوت ارادی جو ہے اس کی شکست و ریخت ہو جائے گی، اس میں اور زور پیدا ہو جائے گا، اس کا نقد جو ہے سزا دنیا میں مل جائے گی. اور یہ کہ اگر کوئی ایسا کیا بھی ہے تو حرام بہرحال نہیں ہے، یہ مجھے اس سے ایک مزاجی مناسبت نہیں، اور مجھے جو ہے اس سے سپورٹ مل گئی ان احادیث سے کہ جو مولانا مودودی نے جن کا حوالہ دیا، اور متعدد احادیث ہیں کہ اس میں در حقیقت کسی بخیل کے مال میں سے اللہ تعالیٰ کچھ نکلوا لیتا ہے غریبوں کے لیے، اس کا ایک حیلہ اللہ کی طرف سے یہ بن جاتا ہے. بہرحال وہ ہے کہ اس کی ایفا اس کا بھی بہت ضروری ہے اگر آپ نے عہد کیا ہے. یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا. اور کھانا کھلاتے ہیں وہ، علی حبہ، اس پر ہم بڑی مفصل بحث جو ہے آیت البر کے درس میں کرتے ہیں کہ علی حبہ کا ایک ترجمہ کر دیا جاتا ہے اللہ کی محبت میں. یہ صحیح نہیں ہے، اس اعتبار سے بھی صحیح نہیں ہے کہ علی مخالفت کے لیے آتا ہے، علی رغم، اس کے علی رغم یہ ہو رہا ہے. تو اس اعتبار سے آپ نوٹ کیجئے کہ در حقیقت علی مخالفت کے لیے، علی حبہ یعنی کھانا انسان کو خود محبوب ہو، جس کو کہا گیا ہے سورہ بلد میں، فک رقبۃ او اطعام فی یوم ذی مسغبۃ یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا متربۃ. جب اپنے لالے پڑے ہوئے ہوں، قحط ہو، اپنا بھی معلوم ہو رہا ہو کہ سٹاک ختم ہو رہا ہے، اپنے لیے اندیشے ہیں، اس وقت بھی اگر انسان جو ہے بھوکوں کو کھانا کھلاتا ہے تو یہ ہے نیکی کا کام، جبکہ وہ رزق اسے خود محبوب ہو. ایک کروڑ پتی ہے، ارب پتی ہے، اس نے کوئی ایک لنگر کھول دیا ہے، اس کی کوئی قدر و قیمت اللہ کی نگاہ میں نہیں. اصل تو اس کی ہوگی جبکہ خود اس کے اندر جو ہے احتیاج ہو، اور اپنی اس احتیاج، یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، چاہے خود انہیں تنگی ہو اور ضرورت ہو اور احتیاج ہو، پھر بھی وہ اپنی ضرورت پر دوسروں کی ضرورتوں کو ترجیح دیں، یہ ہے خیر کا کام، یہ ہے نیکی کا کام. تو فرمایا ویطعمون الطعام علی حبہ، ویسے بھی طعام جو ہے مال ہے، مال انسان کو طبعی طور پر محبوب ہے، میں لفظ فطری یہاں استعمال نہیں کر رہا، طبعاً جبلی طور پر. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرس، یہ تمام چیزیں انسان کو طبعاً یہ محبوب ہیں. تو ان کے محبوب ہونے کے علی رغم اس کے باوجود وہ خرچ وہ کھلاتے ہیں کس کو؟ مسکینم و یتیمم و اسیرا، مسکین کو بھی، یتیم کو بھی، اور اسی قیدی کو بھی. اس آیت کے حوالے سے ہمارے ہاں ایک روایت، حالانکہ اس کا کوئی سند کا درجہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ اس کے اوپر چونکہ سرنامے پر حضرت عبداللہ ابن عباس کا نام آ گیا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، ویسے آگے کوئی سند نہیں موجود صحیح ایسی کہ جس کو کوئی قابل اعتنا ہو،
لیکن وہ قصہ اتنا ہمارے ہاں عام ہوا ہے اور اس کو اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ شاید اس آیت کی تفسیر صرف وہی واقعہ ہے، حالانکہ کوئی تعلق اس سے نہیں. یہ آیت، یہ پوری سورت مکی ہے، وہ واقعہ جو بیان کیا جاتا ہے وہ مدنی دور کا بھی کوئی آخری زمانہ ہو سکتا ہے. واقعہ یہ حضرت علی کے منقبت میں بیان ہوتا ہے رضی اللہ تعالی عنہ، کہ ایک موقع پر حضرات حسنین رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت حسن حضرت حسین دونوں بیمار ہو گئے شدید، تو حضور بھی عیادت کے لیے آئے، کچھ اور صحابہ بھی آئے. ان میں سے کسی نے کہہ دیا کہ کچھ نظر مانو، کچھ خیر کا کچھ ارادہ کرو تاکہ اللہ تعالیٰ شفا دے دے. وہ نظر مان لی، شفا ہو گئی. اب اس کے بعد یہ ہے کہ انتہائی یعنی فقر و فاقہ حضرت علی کے ہاں، تو بعد میں جو صورتحال رہی ہو رہی ہو، لیکن یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے دوران تو اکثر و بیشتر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر دنیاوی اعتبار سے، مالی اعتبار سے افلاس کا غلبہ رہا ہے، دولت مند غنی نہیں تھے آپ. تو وہاں یہ ہوا کہ حضرت فاطمہ نے، بچے بھی صحت مند ہو گئے، تو خاص ایک جشن منانے کے لیے چند سا جور، یہ جو ہے چند سا، وہ کہیں سے ادھارے لیے، روٹیاں پیس کے آٹا روٹیاں بنائیں، پانچ روٹیاں. تو اب یہ حضرات جو ہیں بیٹھے ہیں، وہ ایک دن بیٹھے کھانے کے لیے، تو وہ کوئی آ گیا، کوئی مسکین، اس نے صدا لگائی اور وہ ساری روٹیاں اس کو دے دیں، اور بھوکے پیاسے حضرات حسنین بھی اور یہ دونوں میاں بیوی سو گئے. پھر روزہ رکھ لیا، اگلے روز پھر افطار کے لیے کوئی اہتمام کیا، پھر کوئی یتیم آ گیا، سب کچھ اس کو دے دیا، پھر بھوکے پیاسے اسی طرح روزہ رکھ لیا، اگلے روز پھر کوئی اہتمام بمشکل کیا تو پھر کوئی اسیر آ گیا، قیدی آ گیا، اس کو دے دیا. اب وہ جو تین دن کے یہ فاقے اور روزے بھی بغیر کسی شے کے رکھے گئے تھے، اب جب حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے تو یہ دونوں جو ہیں حضرات حسنین، جو ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں اور برا حال تھا حضرت فاطمہ کا بھی، حضرت علی کا بھی. اب یہ واقعہ سراسر معلوم ہوتا ہے کہ ایک بالکل ناممکن درایت کے اعتبار سے بھی کوئی اس کے اندر وزن نظر نہیں آتا. کیا اتنا ظلم بھی جائز ہے؟ بیماری سے اٹھے ہوئے ہوں حضرات حسنین، اور کیا یہ بھی کوئی شکل ہے نیکی کی کہ پانچوں روٹیاں دے دی جائیں کسی فقیر کو؟ یہ تمام باتیں جو ہیں یہ، لیکن یہ کہ یہ قصہ چلتا ہے اور ساری تفسیروں میں بیان کیا جاتا ہے. ہمارے بعض مفسرین اس کے اوپر تھوڑی سی جرا بھی کر دیں گے، لیکن قصہ پورا نقل کر دیں گے. اب اس کا یہ ہے کہ اثر جو ہے وہ عام لوگوں پہ پھیل گیا، بلکہ اس کو تو حل عطا، یہ علامہ اقبال یہ لفظ استعمال کر گئے، بانوے آ تاج دار حل عطا. اب یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے لفظ استعمال ہو رہے ہیں، بانوے آ تاج دار حل عطا، یعنی حل عطا یہ صورت ہے، حل عطا علی الانسان حین من الدہر، تاج دار حل عطا حضرت علی، اور ان کی بانو، ان کی دلہن حضرت فاطمہ. معلوم ہوا کہ پوری صورت جو ہے گویا کہ وہ حضرت علی کی منقبت میں نازل ہوئی. یہ ہمارے ہاں غلوم ہوئے ہیں، اور اس طریقے سے قصوں کی بنیاد کے اوپر پھر وہ اس سے استعارے بن گئے ہیں، اور ان استعاروں کے ذریعے سے وہ چیز جو ہے عام ہو گئی ہے. حالانکہ واقعہ یہ ہے کہ ذرا بھی انسان عقل سلیم سے کام لے، نہ تو اس کی اگر تو کچھ سند ہو تو چلیے پھر اس کے بارے میں کچھ غور کریں، کچھ تاویل کریں، کچھ اس کے لیے تلاش کریں، کوئی توجیہ کریں. سند بھی کوئی نہیں، صرف کہیں کا ایک قصہ ہے، صرف منسوب ہے حضرت عبداللہ ابن عباس کی طرف، بہرحال اس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں. البتہ یہ ہے کہ مسکین بات سمجھ میں آتی ہے، محتاج، بھوکا. مسکین بنا ہے مسکنت سے، مسکنت کہتے ہیں ایک ایسی کیفیت کو جس میں انسان کے اعصاب جواب دے گئے ہوں. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ، جو آدمی اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو پا رہا، تو مسکین وہی ہے جو محتاج ہے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے، آپ کو معلوم ہے نیوروستھینیا ایک مرض ہے، دیکھنے میں آدمی بالکل صحیح سالم ہٹا کٹا نظر آتا ہے، لیکن اس کے اعصاب جواب دے گئے، قوت ارادی مزمحل ہو گئی، کچھ نہیں کر سکتا. تو مسکین کا لفظ مسکنت سے بنا ہے. مسکینم و یتیمن، یتیم ہے، یتیم معروف ہے. اور اسیرہ اصل میں پچھلے زمانے میں، اگرچہ یعنی مسلمانوں کے دور میں تو یہ روایت جو ہے اس طریقے سے جاری نہیں رہی ہے، اور حضرت عمر کے زمانے سے جیل خانے کا آغاز ہو گیا تھا. پہلے عرب میں جیل خانہ نہیں ہوتا تھا، بلکہ یہ ہے کہ جو اسیر ہوتے تھے، مثلا کسی شخص نے کسی کی رقم دینی ہے وہ نہیں دے رہا، اب اس شخص کو اسیر بنا دیا جاتا تھا. اسی کا اسیر لفظ بنا ہے اصل سے، اصل کے معنی بندن. اسرا جو ہے، ابھی یہ لفظ آ بھی جائے گا اسی سورہ مبارکہ میں، شددنا اسرہم، ہم نے ان کی بندش بڑی مضبوط کی ہے، ان کے جو جوڑ ہیں بڑے مضبوط جوڑے ہیں ہم نے.
اسی سے لفظ اسرا ہے، اسرا خاندان کو کہتے ہیں، اس لیے کہ ان کے لیے ایک بائنڈنگ فورس ہوتی ہے، ان کا جذبہ اخوت ہے، والدین کا کی شفقت ہے، بہن بھائیوں کی محبت ہے، یہ در حقیقت ایک بائنڈنگ فورس ہے، انہیں جوڑ کر رکھنے والی شے وہ اسرا ہے. ہم نے تنظیم میں بھی، یہ اخوان المسلمون نے بھی یہ لفظ اختیار کیا تھا، اپنی جو ایک یونٹ ہے ابتدائی اخوان کا، اس کے لیے اسرا، یہی لفظ ہم نے تنظیم میں استعمال کیا، نظام اسرا. تو اسرا اصل میں ہے اسر سے، اسر کے معنی بندش، جوڑ، اور یہاں پر اسیر وہی ہے جو بندھا ہوا ہے، تو اسیر اسی کے حوالے کر دیا، یہ تمہارا اسیر ہے، جب تک یہ رقم ادا نہیں ہوتی ہے اب یہ تمہارے پاس ہے، تمہاری تحویل میں. اب ظاہر بات ہے اسے وہ کھانا کیوں کھلائے، الٹا اور لینے کے دینے پڑ گئے ان کو، لہٰذا وہ یہ کہہ دیتے تھے جاؤ کھانا مانگ لو اپنے لیے، کھانا مانگ کے لے کے آ جاؤ، پھر یہاں پر جو بیڑیاں دوبارہ میں تمہارے پاؤں میں ڈال دوں گا. تو اس لیے اس وقت اسیروں کا بھی یہاں پر اس فہرست کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے کہ وہ قیدی بھی جو ہوتے تھے وہ پھر وہ اتنا ہی وقت انہیں ملتا تھا کہ جاؤ جا کے مانگ لاؤ کچھ، تو وہ مانگتے تھے اور اپنا پیٹ بھرتے تھے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ، ہم تو تمہیں کھلا رہے ہیں صرف اللہ کی رضا کے، یہ ہے اصل شے. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، یہ ہے در حقیقت انفاق کے لیے جو شرط ہے اللہ کے ہاں مقبول ہونے کی، ہم تم سے نہ کوئی بدلہ چاہتے ہیں اور نہ ہی تم سے ہمیں شکریہ درکار ہے، ہمارا شکریہ ادا نہ کرو، یہ بھی گویا کہ تم نے ہمیں کچھ ریپے کر دیا. شکریہ کی بھی نیت اگر ہو گئی کہ یہ میرا شکریہ ادا کرے، یہ بھی در حقیقت آپ نے اپنے صدقے کو گویا کہ اپنے اس نیکی کے کام کو باطل کر لیا. خالصتاً لوجہ اللہ، اس میں کسی اور شے کی کوئی ملاوٹ نہ ہو. انما نطعمکم لوجہ اللہ، ہم جو کھلا رہے ہیں، حالانکہ ہم خود بھی محتاج ہیں، ہم کچھ زیادہ امیر اور غنی نہیں ہیں، علی حبہ ہی ہم خود بھی بہت ہی احتیاج رکھتے ہیں اس شے کی، لیکن ہم آپ کو دے رہے ہیں اس لیے کہ ہمارا رب راضی ہو جائے. انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، ہم تم سے نہیں چاہتے نہ تو کوئی جزا کوئی بدلہ اور نہ ہی کوئی شکر کہ احسان مند ہی ہو جاؤ، یہ ایٹیٹیوڈ ہی اختیار کر لو، ہمارے سامنے ذرا گردن ہی جھکا کے چلا کرو. اگر یہ بھی کہیں انسان کی نیت میں شامل ہو جائے کہ میں کسی کے ساتھ احسان کروں آخر کبھی کام آئے گا یا کچھ اور نہیں، تو ذرا بہرحال نگاہیں نیچی تو رکھے گا. یہ چیزیں بھی اگر شامل ہو گئیں نیت کے اندر، تو معلوم ہوا کہ آپ نے لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، وہ ابطال ہو جاتا ہے، وہ نیکی ہپت ہو گئی، ضائع ہو گئی. انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، وہ یہ مضمون جو پہلے آ چکا تھا کہ وہ ڈرتے رہتے تھے، یخافون یوما کان شرہ مستطیرا، آیت نمبر 7 میں. اب یہاں پر آیت نمبر 10 میں وہ لفظ آیا، انا نخاف من ربنا، ہم ڈرتے ہیں اپنے پروردگار سے، ہمیں خوف ہے پروردگار کا. یومن عبوسا قمطریرا، اس دن کا خوف ہے. عبوس کہتے ہیں، یہ عبس و تولا ایک سورہ مبارکہ ہے، تیوری چڑھی ہوئی ہو، ناراضگی کا انداز ہو، تو وہ دن ایسا ہوگا کہ اس کی تیوری چڑھی ہوئی ہوگی، یہ اس کی شدت، اس کی صعوبت، اس کی سختی، گویا کہ وہ عبوس کی صفت جو ہے، جو اس کا نتیجہ ہوگا، وہ اس کی طرف جو ہے اس کو جوڑ دیا گیا، وہ دن ہی ایسا ہوگا، بڑا کرخت دن، یوں کہہ لیجئے بڑا کرخت دن ہوگا. عبوسن قمطریرا، قمطریر کے معنی بھی شدید کے ہیں، عبوس میں اور زور پیدا کرنے کے لیے، تاکید کے لیے اس کے لیے اضافہ کیا گیا، عبوسن قمطریرا. فوقاهم اللہ شر ذلک اليوم، تو بچا لیا انہیں ان کے اللہ نے اس دن کی سختی سے، شر برائی، سختی برائی، انجام بد. فوقاهم اللہ شر ذلک اليوم ولقاهم نظرة وسرورا، اور انہیں ہمکنار کر دیا، لقا یلقی تلقیتن، ملا دینا، لقا کے معنی ملنا، ملاقات، اسی سے باب مفعلہ ملاقات بن گیا. تو یہ جو ہے لقا، یہ ہے باب تفعیل، ملا دینا، جوڑ دینا، ہمکنار کر دینا، یہ صحیح ترین اس کا ہماری زبان میں جو ہے ترجمہ ہوگا، ہم کنار کرے گا انہیں تازگی سے اور سرور سے، خوشی سے، مسرت سے. نظرتن، اب دیکھیے نوٹ کیجئے لفظی طور پر بھی، پچھلی صورت میں بھی یہ لفظ آیا تھا، وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ اس مادے سے پورے قرآن میں صرف 3 جگہ لفظ آئے ہیں،
ایک لفظ ناظرہ جو سورہ قیامہ میں آیا، نظرتم و سرورہ جو یہاں آیا، جو اس کی یہ تو جوڑا ہے، اور ایک جو سورہ متففین ہے وہ مضمون کے اعتبار سے سورہ دہر سے بہت مناسبت رکھتی ہے. اس میں بھی وہ دوسرا چشمہ جو ہے اس کا ذکر ہے، وہ چشمہ جس کی پھر ملونی ہوگی تسنیم، وہ اس کا ذکر ہے. اور وہاں پر بھی ہے تعرف فی وجوہم نظرۃ النعیم، بس تین جگہ پر اس مادے سے یہ قرآن مجید میں الفاظ آئے. لقاہم نظرۃ وسرورا، ہمکنار کرے گا انہیں تر و تازگی سے، شادابی سے، اور مسرت اور خوشی سے. بجزاہم بما صبروا، اور بدلہ دے گا. اب یہاں پر جیسا کہ بارہا میں نے عرض کیا ہے کہ قیامت کے احوال ہیں یہ، عالم آخرہ کے، لیکن ہمیشہ یہ قرآن مجید میں ماضی کے سیرے سے آتے ہیں، جیسے کہ یہ ہو چکا، ایز اف اٹ ہیز بن ڈن، اتنا قطعی اتنا یقینی. اس لیے کہ ماضی جو ہے، فعل ماضی عربی زبان میں، وہ صرف کسی کو ڈینوٹ نہیں کرتا کہ کوئی واقعہ ہو چکا ہو، بلکہ کسی شے کی قطعیت اور حتمیت، اس کا یقینی ہونا جیسے کہ ہو گیا. اس لیے فرمایا وجزاہم، جزا دے گا، بدلہ دے گا انہیں. بما صبروا، یہ لفظ بہت جامع آیا یہاں پر. یہ ساری شخصیت، یہ سارا کردار در حقیقت ایک لفظ صبر کے اندر مضمر ہے. صبر علی الاطاعہ، اللہ کی اطاعت پر اپنے آپ کو تھامنا، روکے رکھنا. صبر عن المعصیہ، گناہوں سے، معصیت سے، نافرمانیوں سے اپنے آپ کو تھامے رکھنا، روکے رکھنا. صبر علی البلاء، مصیبتیں، تکلیفیں، آزمائشیں، امتحانات، اس میں ثابت قدم رہنا. پھر مال کی محبت جو ہے اس کو اپنے اوپر غالب نہ آنے دینا، یہ بھی صبر ہے. کہ وہ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا، دنیا کی محبت کو غالب نہ ہونے دینا، جیسا کہ دوسرے رکوع میں آئے گا ان ہؤلاء یحبون العاجلۃ و یذرون وراہم یوما ثقیلا، یہ بھی صبر ہے. یہی وہ بات ہے جو سورہ قیامہ میں آ چکی ہے. وہ جو وہ ان لوگوں کا حال کیا، کلا بل تحبون العاجلہ، صبر جو ہے وہ یہ ہے کہ آدمی عاجلہ کے پھندے میں گرفتار نہ ہو، آخرہ پر نگاہ رکھے، اسے اپنا مطلوب مقصود بنائے. تو صبر یہ کئی مقامات پر قرآن مجید میں بہت ہی جامع لفظ کی حیثیت سے آتا ہے کہ پوری جو روش ہے انسان کی، بندہ مومن کی زندگی میں، اس کے جملہ پہلوؤں کا احاطہ کر لیا جاتا ہے. بما صبروا، جیسے سورہ فرقان کے آخر میں بھی آتا ہے بما صبروا، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کا رب انہیں ان کے اس صبر کے بدلے میں، اس کی جزا کے طور پر وہ سب کچھ عطا فرمائے گا. بجزاہم بما صبروا جنتا وحریرا، جنت باغ، حریرا یعنی رہنے کے لیے ریزیڈینشل گارڈنز ہے، پہننے کے لیے ریشم کا لباس ہے. جنتا وحریرا متقین فیہا علی الارائک، میں اب ان چیزوں کے بارے میں زیادہ تفصیل میں نہیں جا رہا، جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں جنت کے احوال ہیں، اجمالاً ان پر ہمارا ایمان ہے ہوگا، لیکن یہ کہ زیادہ تفاصیل میں جانے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں. متقین فیہا علی الارائک، اتقا کہتے ہیں، تکیہ سے لفظ بنا ہے، اتقا باب افتعال ہے، ٹیک لگا لینا، تکیہ جس پر ٹیک لگائی جاتی ہے، سہارا لیا جاتا ہے، اتقا ٹیک لگا لینا، ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے اس میں، یعنی جنت میں. فیہا جنت کے لیے آیا، علی الارائک، اریکا کی جمع ارائک، وہ ایسے چھپرکھٹ ہوں گے، تخت ہوں گے جن کے اوپر کے وہ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوں گے. لا یرون فیہا شمسم ولا زمہریرا، نہیں دیکھیں گے اس میں جنت میں نہ دھوپ کی سختی اور نہ ہی سخت سردی. یہ دونوں موسم ہیں جو انسان کو پریشان کرتے ہیں، کہ گرمی ہو شدید تب بھی انسان پریشان، یہ تو ہے شمسن، اور زمہریر یہ ہے سخت سردی کہ جس میں کپ کپی تاری ہو جاتی ہے. ایک معتدل موسم ہوگا، بہت سہانا، دل کو بھانے والا. ودانیتن علیہم ظلالہا، اور اس ظلالہا میں بھی ہا کی ضمیر جنت کی طرف ہے، ظلال ظل کی جمع ہے، اس جنت کے سائے ان کے اوپر جھکے ہوئے ہوں گے، سائے کیے ہوئے ہوں گے، ٹھنڈی چھاؤں کے اندر وہ رہیں گے. وزللت قطوفہا تذلیلا، قطوف یہ ہے وہ گوشے، پھلوں کے گوشے جو ہے، انگور کا گوشہ ہے، کوئی اور ہے، کھجور کا ہے، گابھا ہے، اس کے اندر کھجوریں لگی ہوئی، وہ ان کے اس طریقے سے مطیع کر دیے جائیں گے. اصل میں زال لام لام کا مادہ آتا ہے انقیاد، کسی کے سامنے بچھ جانا. ذلت یہ ہے کہ آپ کسی کے سامنے سرکشی نہ کر سکیں بلکہ جھک جائیں اس کے سامنے، انقیاد اور اطاعت اور تسلیم کی کیفیت اختیار کر لیں، یہ ہے تذلیل. اسی کو کہتے ہیں ذلیل کر دینا. تو ذللت،
وہ جو اس جنت کے جو میوے ہوں گے، ان کے خوشے جو ہوں گے، وہ ان کے سامنے بالکل جھکا دیے جائیں گے، ان کی دسترس میں ہوں گے، ان کے اختیار میں ہوں گے، اس کے لیے کوئی لمبا چوڑا انہیں کوئی سختی نہیں جھیلنی پڑے گی وہ پھل توڑنے کی، بلکہ ذللت قطوفہا تذلیلا، بالکل ان کے یوں سمجھیے کہ ایٹ دیئر ڈسپوزل، اشارہ کریں گے اور وہ ترو تازہ جو پھل ہے وہ ان کے سامنے موجود ہوگا. ویطاف علیہم بآنیت من فضہ، اور گردش میں لائے جائیں گے، یطاف مجہول کا صیغہ ہے، گردش میں لائے جائیں گے ان پر یعنی ان کے سامنے، بآنیت من فضہ، برتن ہوں گے، پلیٹیں ہوں گی، جیسے کہ ہوتی ہیں چیزیں جب محفل کے اندر گردش ضیافت ہو رہی ہے، تو آنیہ یہ برتنوں کے لیے، من فضہ چاندی کے برتن ہوں گے، وہ اکوابن یہ کوب کی جمع ہے پیالہ، لیکن یہ کوب جو پیالہ وہ ہوتا ہے جس میں کوئی پکڑنے کی جو ہے وہ ڈنڈی نہ ہو، وہ ہے کہ وہ جس کو پیالہ کہا جائے گا. اکوابن کانت قواریرا، ایسے پیالے جو ہیں گردش میں لائے جائیں گے، ایسے جام کہ جو شیشوں کے بنے ہوں گے، شیشے ہوں گے شفاف باللوری، لیکن قواریرا من فضت، یہ شیشے نہیں ہوں گے، شیشہ تو ہوگا لیکن چاندی کا شیشہ ہوگا، یعنی چاندی جو جنت کی ہے وہ کچھ ایسی ٹرانسپیرنٹ ہوگی، اتنی شفاف اور صاف ہوگی کہ وہ نظر آئے گا کہ جیسے کہ یہ شیشے کے گلاس ہیں، شیشے کے یہ کپ ہیں، حقیقت میں وہ شیشے کے نہیں ہوں گے بلکہ وہ چاندی کے ہوں گے. قواریرا من فضت قدروها تقدیرا، انہوں نے اس کا اندازہ کیا ہوگا جیسے کہ اندازہ کیا جاتا ہے، تقدیر کے معنی اندازہ، قدر سے، قدر جو ہے ویلیو، کسی شے کا پیمانہ معین کرنا. اب اس کے دونوں مفہوم لیے گئے ہیں، وہ چھوٹے بڑے ہوں گے اور ہر شخص کو جتنی اس کی خواہش ہوگی اسی کے مطابق وہ پیمانہ ملے گا، یہ نہیں کہ زائد ہو اس کی اپنی خواہش سے کہ اس میں چھوڑنا پڑے، یا یہ کہ کم ہو کہ جس پر دوبارہ مانگنا پڑے. اور ایک معنی یہ کیے گئے ہیں کہ بڑے سلیقے سے وہ سجائے ہوئے ہوں گے، بڑے اندازے کے ساتھ، جیسے کہ آپ بھی اپنے جو وہ ڈائننگ رومز ہوتے ہیں ان میں خاص جو ہیں کبرڈز بناتے ہیں، ان میں سجا کر اپنی کراکری کو رکھتے ہیں. واللہ عالم، اب یہ تمام چیزیں میں پھر عرض کروں گا کہ ان کی بھی کسی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں. قواریر من فضت قدروها تقدیرا ویسقون فیها کأسا کان مزاجها زنجبیلا، اور وہ پلائے جائیں گے اس میں وہ پیالہ جس میں کہ ملونی ہوگی، تمزیج ہوگی، ملاوٹ ہوگی، ملونی ہوگی زنجبیل کی سونٹ کی. یہ سونٹ جو ہے یہ عربوں کی بہت مرغوب شے ہے، یہ کافی کے اندر بھی ڈالتے ہیں، دودھ میں بھی ڈال کر پیتے ہیں، اور یہ در حقیقت جس کو کہ ہماری قدیم جو طب ہے اس میں بادی کہا جاتا ہے، بادی مارنے والی شے ہے، تو یہ ان کے ہاں بکثرت استعمال ہوتی ہے. واقعہ یہ کہ میں خود حیران ہوا، حیدرآباد دکن سے اب ایک بزرگ تھے ہمارے، وہ مسدوسی صاحب، وہ آیا کرتے تھے چونکہ وہ عرب تھے، تو انہوں نے جب مجھے وہ سونٹ پلائی ہے کافی میں تو جو لذت محسوس ہوئی مجھے وہ مجھے آج تک یاد ہے. پھر انہوں نے کہا دودھ میں ڈال کے کبھی پیجئے اس کو. واقعہ یہ ہے کہ ایسی خوشبو اور اتنی عمدہ لذیذ اس کا ذائقہ جو ہے وہ بنا. تو یہ بھی زنجبیل، یہ بھی کوئی اس مشروب کے اندر اس کی کوئی ملونی ہوگی. یسقون فیہا کاسن کان مزاجہا زنجبیلا عینن فیہا تسمى سلسبیلا. اب یہاں پہ پھر وہی بات آئی، کافور کی ملونی ہوگی لیکن وہ کافور کا بھی ایک چشمہ ہوگا یا کافور چشمے کا نام ہوگا، یہاں پر زنجبیل کی ملونی ہوگی لیکن زنجبیل بھی ایک چشمہ ہے، یا زنجبیل کا جو ہے وہ بھی ایک کوئی چشمہ ہے کہ جو جنت میں بہہ رہا ہو. واللہ عالم. عینن فیہا، یہ بھی ایک چشمہ ہے جنت کے اندر، فیہا کی ضمیر پھر جنت کی طرف ہے. تسمى، جس کا نام رکھا گیا ہے سلسبیلا، یہ سلسبیل ہے، سلسبیل اور تسنیم، یہ دو لفظ قرآن مجید میں جنت کے چشموں کے لیے آئے ہیں، وہ سورہ متففین میں ہے. مزاجہ من تسنیم عین یشرب بہ المقربون ویطوف علیہم ولدان مخلدون، اور گردش میں ہوں گے ان پر یعنی ان کے سامنے، جیسے خادم ہوتے ہیں وہ جب کبھی اعلیٰ ضیافت ہو رہی ہو کسی اونچی محفل میں تو خادم جس طریقے سے گھوم گھوم رہے ہوتے ہیں، وہ برتن لیے ہوئے، پیمانے لیے ہوئے. یطوف علیہم، پھر یہ کہ گھروں کے اندر بھی ظاہر بات ہے خادموں کی ضرورت ہوتی ہے. یطوف علیہم ولدان مخلدون، ولدان ولد کی جمع ہے، لڑکے، لڑکے ہوں گے جو ان پر طواف کرتے رہیں گے، پھرتے رہیں گے، گھومتے رہیں گے، ضرورتیں معلوم کرتے رہیں گے، آرڈرز لیتے رہیں گے، جیسے آپ بوائے کہہ کر پکارتے ہیں کسی ریسٹوران میں،
اور یا ولد یہ عربوں کا جو ہے یہ لفظ جو ہے چلتا ہے ان کے ہاں بھی کسی کو پکارنے کے لیے، تو ولدان اسی کی جمع ہے، ولدان مخلدون، لیکن مخلدون کے معنی یہ ہے کہ وہ اسی عمر پر رہیں گے. اس میں ایک بڑا رمز ہے. اصل میں کوئی شخص آپ کے ہاں ملازم رہا، آپ اس کو لے آئے ایسی عمر میں کہ اب اس کو آپ نے اپنے مزاج سے شناسا کر دیا، وہ جانتا ہے باپ کے مزاج کو کہ کیا آپ کی طبیعت کا تقاضا کیا ہوتا ہے، کس وقت آپ کو کیا شے پسند ہے، کیا چیز ناپسند ہے. اب وہ اگر جوان ہو گئے آپ کو گھر سے نکالنا پڑے گا اسے، اس اعتبار سے اب وہ نیا کوئی آئے گا تو پھر اس کو ٹرین کرنا ہوگا. تو مخلدون میں یہ ہے کہ وہ اسی عمر پر رہیں گے، وہ ہمیشہ وہ خادم ہوں گے اور ان کی عمر جو ہے وہ ایسی نہیں ہوگی کہ پھر وہ آپ کی خدمت کے قابل نہ رہے یا آپ کو انہیں اپنے گھروں سے رخصت کرنا پڑے. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ إِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَّنثُورًا. جب تم انہیں دیکھو گے تو ایسے محسوس کرو گے کہ جیسے موتی ہیں بکھرے ہوئے، یعنی نہایت خوبصورت حسین وہ جو بھی خادم ہوں گے، غلمان جن کے لیے لفظ آتا ہے، غلام کی جمع غلمان، تو وہ غلمان جو ہوں گے وہ جیسے کہ موتی بکھرے ہوئے ہوں، جب وہ چل پھر رہے ہوں گے تو ایسے موتیوں کی طریقے سے وہ نظر آ رہے ہوں گے. لؤلؤاً منثوراً، نثر کہتے ہیں بکھری ہوئی شے کو، اسی سے اصل میں فرق سمجھ لیجئے. نثر اور نظم میں فرق کیا ہے؟ الفاظ ہی ہیں، اگر وہ بکھرے ہوئے منتشر ہیں، کوئی خاص اس کے اندر اوزان نہیں، کوئی قافیہ نہیں، کوئی ردیف نہیں، کوئی بہر نہیں، تو وہ نثر ہے. لیکن اگر وہ کسی تنظیم کے اندر آ گئے، نظم میں آ گئے، پابند ہو گئے اور اس کے اندر اب بہر بھی ہے، قافیہ بھی ہے اور ردیف بھی ہے، اب یہ نظم ہے. تو تنظیم در حقیقت ہے کسی شے کے اندر نظم کا پیدا ہو جانا، ڈسپلن کا پیدا ہو جانا، اس کے اندر کوئی ایک ہم آہنگی کا پیدا ہو جانا، اور نثر ہے بکھرے ہوئے ہونا، منتشر ہونا. اذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا، بلکہ مجھے وہ یاد آیا تھا حفیظ کا مصرع، بلکہ شعر ہے کہ آوازیں بھی جو ہیں، آوازیں اگر بے ہنگم آوازیں ہیں تو وہ شور ہے، آپ کی طبیعت کے اوپر گرا گزرے گا، لیکن وہی کسی حساب کتاب میں آ جائے، موسیقی کی ردم اور اس کا اپنی وہ تال سر جو ہے اس میں ہو، اس کی اپنی دوسری کیفیت ہو جائے گی. اسی کو حفیظ نے بڑا پیارا شعر ہے یہ، کیا پابند نئے نالے کو میں نے، یہ طرز خاص ہے ایجاد میری. یہ پابندی ہی تو ہے در حقیقت، ایک نظم کی پابندی ہے کہ جس سے وہ نغمہ بن جاتا ہے، اب اس کے اندر جو ہے کیفیت پیدا ہو گئی، وہی آواز جو ہے اگر بے ہنگم ہے تو اس کی طبیعت ابا کرتی ہے. اذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا واذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. اور جب تم دیکھو گے، جہاں دیکھو گے وہیں پاؤ گے. یہ سما جو ہے، یہ سما نہیں ہے، سما ہے. سما جو ہے اس کا مفہوم ہوتا ہے جیسا کہ انگریزی میں آپ کہتے ہیں دیر اینڈ دین، وہیں کا وہیں. تو یہ جیسے فوری طور جدھر نگاہ اٹھے گی، جدھر دیکھتا ہوں معلوم ہوگا کہ وہی کیفیات، وہی نعیمم و ملکن کبیرا. کشمہ دامن دل می کشت کے جانی جاست، ظفرت تاب قدم ہر کو جا کے می نگرم. جدھر میں دیکھتا ہوں، تو جہاں بھی دیکھو گے انہیں تمہیں نظر آئے گا وہاں ہر چہار طرف، ہر جگہ پر نعیمن، نعمتیں، فراوانی، لوگوں کی من پسند چیزیں. و ملکن کبیرا، اور بہت بڑی بادشاہی، بڑی سلطنت، اللہ تعالیٰ انہیں بڑا اختیار اور اقتدار عطا فرمائے گا. عالیہم ثیاب سندس خضر و استبرق، ان کے اوپر ہوں گے. اب اس سے ایک مفہوم تو یہ لیا گیا لباس انسان کے اوپر ہوتا ہے، اور ایک یہ کہ لباس میں بھی اصل میں دو قسم کے لباس ہوتے ہیں، ایک زیر جامہ ہوتا ہے، اندر کا لباس ہے انسان کا، ایک لباس اوپر کا ہوتا ہے، سارا اہتمام انسان کرتا ہے اوپر کے لباس کے لیے. تو ان کے اوپر کا لباس اگر وہ آبا ہے یا چادر ہے یا اسی طریقے سے کسی شخص نے تہبند باندھا ہوا ہے، جو ان کا لباس تو ازار ہی تھا، یا یہ کہ شلوار پہنی ہوئی ہے، تو یہ ہے کہ جو وہ ظاہر ہونے والا لباس ہے. تو عالیہم ثیاب سندس خضر و استبرق، سندس اور استبرق کے لیے یہ عام طور پر مفسرین نے یہ کہا ہے، اور میں نے کوئی اس کی تحقیق نہیں کی، جیسا کہ میں نے عرض کیا جو انہوں نے کہا ہے وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہ سندس کہتے ہیں باریک ریشم کو اور استبرق کہتے ہیں گاڑھے ریشم کو. تو باریک ریشم اور گاڑھا ریشم میری سمجھ میں بات آتی ہے، انسان اوپر جو آبا ہوتی ہے یا قبا،
उसको आप बारीक कपड़े का देखेंगे हमेशा, वो ज्यादा भारी कपड़े का नहीं होता, लेकिन जाहिर बात है शलवार होगी तो वो तो एक वो बारीक रेशम की तो नहीं होगी, वो होगी गाढ़े यानी रेशम की। तो ये कुरान मजीद में कई दफ़ा ये अल्फाज आए हैं और मैं समझता हूँ कि ये गाढ़े और बारीक रेशम की ताबीर जो है वो माकूल है और समझ में आती है। आलियहुम सियाब सुंदुसिन खुदरुन, सब्ज रंग का रेशम वो उनका ऊपर का लिबास होगा। व इस्तबरकुन, ये नीचे वाले के लिए खुदरुन का लफ्ज नहीं लाए हैं। आलियहुम सियाब सुंदुसिन खुदरुन व इस्तबरकुन, अब यहाँ पर जो है ये इस्तबरक को अलहदा लाए हैं बिल्कुल, ये जो इस्तबरक है ये हालत रफ़ी में है। वह हुल्लू असाविरा मिन फिद्दा, और उन्हें पहलाए जाएंगे कंगन चांदी के। ये कंगन भी पुराने ज़माने में बादशाहों के रिवाज थे, कंगन पहना करते थे। और मुझे ये वाक़या याद आ गया है कि हुजूर ने वो जिन साहब ने बाद में ईमान ले आए साहबी हैं लेकिन ताकुब किया था, सुराका, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत के सफ़र पर जा रहे थे तो सुराका ने ताकुब किया था और तीन दफ़ा उनके उसके घोड़े के जो है अगले दोनों पांव ज़मीन में धंसे हैं। बहरहाल उसके बाद जो वो हाजिर हुआ है और तौबा करते हुए माफ़ी मांगते हुए, उस वक्त तो ईमान नहीं लाए वो, लेकिन ये कि हुजूर ने उस वक्त उसे एक खुशखबरी दी थी, ऐ सुराका उस दिन क्या कैफियत होगी जब तुम्हें किसरा के कंगन पहनाए जाएंगे। ये सुराका वो हैरान, ये क्या बात कही है, लेकिन यह कि बाद में वो ईमान लाए। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ैद खिलाफत में जब जंग हो रही थी ईरान के साथ, तो फिर वो कादसिया की फतह के बाद वो महल के अंदर जब गए हैं और फिर वो सारे ख़जाने जो हैं तो वो सुराका को पहनाए गए फिर वो कंगन जो है किसरा के। वहुल्लू असाविर मिन फिद्दा वसकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, और पिलाएगा उन्हें उनका रब बड़ी पाकीज़ा शराब। यहाँ एक नुक्ता बहुत उमदा है जो मौलाना इस्लाही साहब ने लिखा है, उनकी तबीयत में भी कभी कभी मैलान आता है, चाहे वो फ़लसफ़े और हिकमत के एतबार से तसव्वुफ़ से बहुत बोध रखते हों लेकिन कभी कभी बाज़ हकायक जो हैं उनके कलम से भी टपक पड़ते हैं। बड़ी प्यारी बात लिखी है कि पहले दो शराबों का जिक्र है लेकिन वहाँ पर जो है निस्बत नहीं है कौन पिलाएगा। ये गोया के जो जन्नत में भी इर्तिका होगा, तरक्की होगी दर्जा बदर्जा, तो एक वक्त वो आएगा सकाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, अब साकी खुद अल्लाह होगा, अल्लाह पिलाएगा, उनका रब उनको पिलाएगा बड़ी पाकीज़ा शराब। तो ये तरक्की है, ये दर्जे हैं, ये मुकर्रबीन का एक मकाम है, ये आला दर्जे हैं। अहादीस में ये भी आता है कि आखिरी नेमत जो जन्नत में बंदे मोमिन को मिलेगी वो अल्लाह का दीदार है, जबकि इंसान उस सतह पर पहुंच जाए। ये मैंने पहले कई मरतबा अर्ज़ किया, इस मरतबा ना पिछले दुरूस में तस्करा हो सका ना आज, मैं सिर्फ ईमानन उसका इरादा कर रहा हूँ। एक ज़माना मुझ पर भी ऐसा गुजरा है कि इस किस्म की आयात से तबीयत में इनकबास होता था, ये क्या हूर गिलमान की बातें और शराब और ये और वो और ये नेमतें होंगी और सोना और चांदी, ये तो दुनिया की मादी चीज़ें हैं, इनका जो जिक्र है तबीयत पर कुछ गरा गुजरता था। यही वजह है कि सूरह रहमान से सूरह वाकया से इनसे मेरी तबीयत के अंदर एक बोध किसी कैफियत थी, मैं एतराफ़ कर रहा हूँ, साफ एतराफ़ किया है बारहा, इसलिए कि इसमें बड़ा सबक मुजमर है। सबसे पहली बात तो ये कि जो हुस्न करात है, मैंने जब पहली मर्तबा सूरह रहमान का रिकॉर्ड सुना है शेख खलील हुस्नी रहमहुल्लाह का पढ़ा हुआ, ये जब 1959 में सदर नासिर साहब आए थे पहली मर्तबा और पहले के आखिरी मर्तबा दौरे पर आए थे पाकिस्तान के, तो इनके साथ पहली मर्तबा ये कुर्रा भी आए थे शेख महमूद खलील हुस्नी, तो कराची में सूरह शूरा का जो रिकॉर्ड हमारे पास है वो भी उस वक्त का है। और सूरह रहमान उसका रिकॉर्ड जब मैंने सुना है 1962 में मैं गया हूँ कराची और वहाँ मुझे वो रिकॉर्ड मिला, उस वक्त तक अभी मिस्री क़िरात का चर्चा ही नहीं था ना अभी टेप्स इतने आम थे लोगों के पास, कराची में गया तो मुझे वो टेप सुनने को मिला और मैं तजर्बा अपना कई मरतबा बयान कर चुका हूँ, मैंने महसूस किया कि जैसे जैसे मैं सुनता चला गया जैसे कि कोई गुबार था दिल पर और वो उतर गया धुल गया। वो दिन और आज का दिन फिर मुझ पर कोई इनकबास की कैफियत इस किस्म की आयात से पैदा नहीं हुई। ये तो मैं दिया करता हूँ अपने तजर्बे के हवाले से, दलील पेश किया करता हूँ कि हुस्न क़िरात की बड़ी तासीर है।
حالانکہ عقلی طور پر تو کوئی بات میرے سامنے نہیں آئی تھی، کوئی دلیل تو اس کے اندر مضمر نہیں تھی، جس چیز کی وجہ سے انقباض تھا وہ بات تو جو کی تو تھی، لیکن حسن قرات تب مجھے سمجھ میں آیا، اور جو میں نے مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق نامی کتابچے میں جو خاص طور پر ایک عنوان باندھا ہے کہ تلاوت کا حق ادا کرنے میں یہ بھی ہے کہ حسن صوت جو ہے، زین القرآن بأصواتکم، قرآن کو اپنی آوازوں سے مزین کرو، من لم يتغن بالقرآن فليس منا، جو قرآن کو حسن صوت سے پڑھنے کی کوشش نہیں کرتا امکانی حد تک وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور یہ بھی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی شے کو، کسی چیز کو اس طرح کان لگا کر نہیں سنتا جیسے کہ حسن صوت کے ساتھ پڑھے جانے والے قرآن کو سنتا۔ تو یہ جو تاکیدیں آئی ہیں تو واقعہ یہ ہے کہ ان کی اصل حقیقت اور اہمیت جو ہے مجھ پر منکشف ہوئی اپنے تجربے کی بنیاد پر، اور اللہ کا شکر ہے پھر وہ ذوق تو خیر مجھے پہلے بھی تھا قرآن کا، لیکن یہ کہ یہ سورہ رحمان کی قرآن کرے گا، پھر سورہ واقعہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا ہے کہ شیخ خلیل حسنی پھر چند سال کے بعد جب یہاں آئے ہیں تو یہاں جامعہ اشرفیہ میں جو نشست منعقد ہوئی اس میں سورہ واقعہ انہوں نے لی، تو وہ حجابات میرے دور ہو گئے۔ البتہ یہ کہ بعد میں اس کے لیے ایک منطقی دلیل بھی میرے پاس ہے، وہ منطقی دلیل یہ ہے کہ دنیا میں بندہ مومن اپنے اوپر، جیسے کہ ایک لفظ ہے سیلف امپوزڈ ایکزائل، اپنے اوپر انسان جو ہے جلا وطنی اپنے اوپر لگا لے اور چلا جائے ملک سے، ہو سکتا ہے بے نظیر بھٹو پھر بھاگے یہاں سے، اور وہ سیلف امپوزڈ ایکزائل جو ہے، چونکہ آج ایک خبر ہے کہ وہ کوئی ادارہ ہے امریکہ کا، اس کی دعوت اس نے قبول کر لی ہے، یہ میں نہیں کہہ سکتا یہ جانے دیتے ہیں کہ نہیں دیتے، ہو سکتا ہے یہ بھی کہیں کہ یہ بلا ٹل جائے تو اچھا ہے۔ تو ایک سیلف امپوزڈ جو ہے وہ ایکزائل ہوتا ہے، اسی طریقے سے ایک بندہ مومن اس زندگی میں اپنے اوپر بہت سی لذتوں کو حرام کرتا ہے، چلیے اسی وجہ سے صحیح کہ وہ عقل حلال کی پابندی کرتا ہے تو بہت سی لذتیں اسے دنیا کی نہیں ملتی، روکھی سوکھی کھا کر گزارا کرتا ہے، فقر و فاقہ کے عالم میں گزارا کر دیتا ہے۔ تو اب جتنی بھی انسان کی جبلی خواہشات ہیں، اب یہاں پہ میں لفظ جبلت استعمال کر رہا ہوں، یہ جبلی خواہشات کے جو یہاں پر اس لیے پوری نہیں ہو سکیں کہ اس نے حرام کا رخ نہیں کیا، برے راستے کی طرف جو ہے اس نے رجوع نہیں کیا، تو اب واقعتاً منطقی طور پر ثابت ہوتا ہے کہ جنت میں سب سے پہلے تو انہیں وہی جو ان کی جو جبلی خواہشات تھیں، بھرپور تسکین کا سامان فراہم کیا جانا چاہیے کہ جو دنیا کے اندر تم نے ہمارے احکام کی وجہ سے، ہمارے دین کے لیے اپنی جد و جہد، اپنی صلاحیتیں اور توانائیاں لگا کر جس طرح تم نے اپنے آپ کو محروم کیا نعمتوں سے، آسائشوں سے، تو اب یہ ہے کہ اس کا بھرپور صلہ تو تمہیں مل جائے گا، لیکن یہ در حقیقت نزل ہے، یہ جاتے ہی جو فوری طور پر ملے گا، اور اس میں وہ سب کچھ بھی ہوگا، لَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ، یہ نزل ہے، یہ ابتدائی مہمان نوازی ہے، باقی اس کے بعد ضیافت جو ہونی ہے اس کا تم تصور ہی نہیں کر سکتے۔ مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، جو اصل نعمتیں ہیں وہ تو پھر وہ ہوں گی جن کا تمہیں کوئی تصور ہی نہیں۔ بہرحال یہ چیزیں جو ہیں، مجھے خوشی ہوئی جب میں نے دیکھا کہ یہاں مولانا اسلائی صاحب کے قلم سے بھی کچھ چیزیں ٹپکی ہیں۔ وسقاهم ربهم شرابا طهورا، وہ پاکیزہ شراب ان کا رب انہیں پلائے گا۔ ان هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا، یہ سب کچھ تمہارے لیے بدلہ ہے۔ یہ بات میں نے بہت مرتبہ بیان کی ہے کہ بندہ مومن اپنے کسی عمل پر کوئی اسے غرہ نہیں ہوتا، اس کا اعتماد اپنے اعمال پر نہیں ہوتا، وہ صرف اللہ کے فضل کا طالب ہوتا ہے، وہ کبھی یہ نہیں سمجھتا کہ میں اپنے عمل کے نتیجے میں جنت کا مستحق ہوں، وہ وہاں بھی جا کر یہی کہے گا الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، کل شکر کل حمد اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ہدایت بخشی، اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا، پروردگار جو توفیق دی تو نے دی، جس کام کو بھی ہمارے لیے میسر کر دیا، تیسیر فرما دی تو نے کی ہے، ہم نے کچھ نہیں کیا، ہم کیا کر سکتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ جواب میں فرمائیں گے ان ھذا کان لکم جزاء، نہیں یہ تمہارے اعمال ہیں، یہ تمہاری محنتیں ہیں، ان ھذا کان لکم جزاء، فضل بھی ہوگا، لدینا مزید، ہمارے پاس اور بہت کچھ ہے، لیکن یہ کہ بنیادی بات جو ہے وہ جزا کی ہے، اس لیے کہ جب فلسفہ آ چکا تھا نبتلی ہے
امتحان میں ہم نے تمہیں ڈالا، اس امتحان میں تم کامیاب ہوئے، تمہارا اپنا چوائس تھا، تم نے اس ہدایت فطری کو، تم نے اس پر لبیک کہا، اسی کی پیروی کی، اسی راستے پر چلے، خیر کی طرف بڑھے، شر سے اپنے آپ کو بچایا، حرام سے روکا اپنے آپ کو، اب یہ تمہارے لیے بدلہ ہے۔ ان ھذا کان لکم جزان۔ اچھا، یہاں اس وقت میرا ذہن منتقل ہوا ہے کہ یہ نزول کے لیے یہ لفظ جو ہے 100% صحیح، واقعتاً جیسا کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے جو منطقی دلیل ہے پیش کی ہے کہ جو بھی دنیا میں اپنے انسٹنکٹس ان کو دبا کر رکھا ہے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کے احکام کی بنیاد پر، یا اللہ کے دین کے لیے اپنے آپ کو وقف کر کے، اس کا جزا یہی بنتی ہے کہ وہ تمام چیزیں بھرپور تسکین جو ہے ان کی انسان کو فراہم کر دی جائے۔ لہذا یہ تمام نعمتیں جن کا تذکرہ ہو رہا ہے، جو واقعتاً انسان کے لیے جبلی طور پر جو اس کے اندر، اس کا جو بھی مادی اس دنیا کے اندر جو اس کی خواہشات تھیں یا جس قسم کی چیزیں اسے مرغوب تھیں، طبعی اعتبار سے، جبلی اعتبار سے، یہ ان کی بھرپور تسکین ہے۔ ان ھذا کان لکم جزان، یہ تمہارا بدلہ ہے، تمہارے اس ریسٹرینٹ کا، تمہارے اس صبر کا، تم نے جو اپنے آپ کو تھامے رکھا، روکے رکھا، تم ان چیزوں کی تلاش میں غلط راستوں پر نہیں بڑھ گئے، تم ان چیزوں کے حصول کے لیے حرام کا راستہ تم نے اختیار نہیں کیا، تو بما صبروا جزاهم بما صبروا جنتا وحریرا، وہی فرمایا ان ھذا کان لکم جزان وکان سعیکم مشکورا، اور تمہاری سعی، تمہاری محنت، تمہاری بھاگ دوڑ، تمہاری جد و جہد، یہ مقبول ہو گئی۔ مشکور کے معنی جب یہ لفظ آتا ہے بندے کے لیے شکر تو احسان مندی، اللہ کے لیے جب آئے گا تو اللہ جب قدر فرماتا ہے، اللہ نے تمہاری قدر کی ہے، تمہاری ان کوششوں کی، مساعی کی، تمہارے صبر کی، تمہاری یہ سعی مشکور ہوئی، یعنی اللہ کے ہاں مقبول ہے۔ اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، آمین یا رب العالمین۔